أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله اما بعد فقالت فاطمة الزهراء سلام اللہ تعالی علیہا الحمد للہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتداء وسبوغ اعلاء اسداها وتمام منن وعلاها جمع عن الاحصاء عددها وناء عن الجزاء امدها و تفاوت عن الادراک ابدها و ندبهم لاستزادتها بالشکر لاتصالها و استحمد الى الخلائق باجزالها و ثنا بالندب الى امثالها درود پڑھیے محمد و آل محمد تفسیر خطبہ شریفہ فاطمیہ یا مقام فاطمہ در کلام فاطمہ موضوع سخن ہے. اس خطبہ شریفہ کا آغاز حمد و ثناء پروردگار سے ہے. در حقیقت یہ حمد و ثناء اظہار معرفت و مقام بندگی ہے جناب سیدہ بارگاہ الہی میں. یہ تکلفاتی و رسوماتی جملے نہیں ہیں, یہ معرفت ہے فاطمی. اور جیسا اشارہ ہوا تھا انہی جملات کے آغاز میں, جناب سیدہ کا فرمان ہے الحمدللہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم. یہ الہامات ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کے حضرت سیدہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کے قلب نورانی پر, جنہیں آپ نے اس خطبے میں ظاہر فرمایا ہے. طولانی خطبہ ہے, اس کا آغاز ان ایام فاطمیہ سے کیا ہے, اس دعا و امید کے ساتھ کہ خداوند تبارک و تعالیٰ اس کی تکمیل کی توفیق عنایت فرمائے, تاکہ ہم آشنا ہو سکے ان اسرار و رموز سے جو بی بی دو عالم نے اس خطبہ نورانیہ میں بیان فرمائی ہیں. تین جملے حضرت نے حمد و ثناء پروردگار کے لیے بیان فرمائی ہیں. الحمدللہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم والثناء بما قدم. حمد و شکر و ثناء نعمت و الہام و تقدیم کے اوپر. تین جملے ان معارف کے بارے میں ہیں جن کی وجہ سے شکر و حمد و ثنا بجا لا رہی ہیں. من عموم نعم ابتداء و سبوغ اعلاء اسداها و تمام منن والاها. پھر اس کے بعد تین جملے بہت ہی مسجع و مقفع, حضرت نے ان نعمتوں کی خصوصیات کے بارے میں بیان فرمائی ہیں. جمع عن الاحصاء عددها وناء عن الجزاء امدها وتفاوت عن الادراک ابدها. اور پھر اس کے بعد تین جملے حضرت نے ان نعمتوں کے مقابل وظائف و فرائض کے بارے میں بیان فرمائی ہیں, یا یوں عرض کروں کہ ان نعمتوں کی حکمت اور فلسفہ کے بارے میں بیان فرمائی ہیں. وَنَدَبَهُمْ لِاسْتِزَادَتِهَا بِالشُّكْرِ لِاتِّصَالِهَا وَاسْتَحْمَدَ إِلَى الْخَلَائِقِ بِإِجْزَالِهَا وَثَنَى بِالنَّدْبِ إِلَى أَمْثَالِهَا. یہ پہلا
پیراگراف و پہلا حصہ ہے اس خطبہ نورانی و خطبہ شریفہ کا، جو ایک خاص ترتیب کے ساتھ ایک معمولی کلام سے بہت بالاتر اسرار و معارف کے ساتھ ذکر ہوا ہے۔ نعمتوں میں حضرت نے نعمتوں کی تین خصوصیات ذکر کی ہیں، عمومی نعمتیں جو خدا نے ابتداءً عطا فرمائی ہیں، عمومی نعمتیں یعنی اصل نظام ہستی، مراتب نظام ہستی، درجات نظام ہستی، اور یہ اسباب جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر مقرر فرمائی ہیں، جس نظم کے نتیجے میں نظم عالم و نظام عالم چل رہا ہے، اور خصوصاً نظام بشری۔ جیسا اشارہ کیا تھا کہ نعمتوں کی دو قسمیں ہیں، خصوصی نعمتیں و عمومی۔ خصوصی وہ نعمتیں ہیں جو ایک خاص فرد کے ساتھ مخصوص ہیں، عمومی وہ نعمتیں ہیں جو ایک فرد سے زیادہ افراد سے تعلق رکھتی ہیں۔ عمومی نعمتوں سے ہی خصوصی نعمتیں پیدا ہوتی ہیں، اگر یہ نظام عالم نہ ہو، یہ کائنات نہ ہو، اور اس کے اندر موجود قوانین نہ ہو، یہ قرات، یہ کہکشانے اور منظومہ شمسی نہ ہو، یہ ابر و باد و باراں یہ نہ ہو، اگر یہ خورشید و مہ نہ ہو، اگر یہ کواکب و انجم نہ ہو، قوانین الہی جو اس کائنات کے اندر ہیں یہ نہ ہو، ایک لقمہ نان ہمیں ایک وقت میں میسر نہیں آ سکتا، ایک تنفس، ایک سانس جو ہم لیتے ہیں ایک وقت میں، وہ ہمیں میسر نہیں آ سکتا۔ یہ سب ان عمومی نعمتوں کا نتیجہ ہے کہ جنہیں انسان شاید اپنے سے متعلق نہیں سمجھتا۔ ہم خداوند تبارک و تعالیٰ کے اس نظام کائنات میں اجنبی و بیگانہ زندگی بسر کرتے ہیں، اس بیگانگی سے گمراہی کا آغاز ہو جاتا ہے، اس اجنبیت سے انسان کی گمراہی کا آغاز ہوتا ہے۔ در حقیقت کفار گمراہی کی مختلف شکلیں ہیں، کفار گمراہی کی ایک شکل ہے، منافق گمراہی کی ایک شکل ہے، مشرک گمراہی کی ایک شکل ہے، فاسق و فاجر گمراہی کی ایک شکل ہے۔ یہ گمراہیاں کہاں سے پیدا ہوتی ہیں؟ ان گمراہیوں کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے جب انسان اپنی خواہشات میں مست ہو کر، اپنی غفلتوں میں غرق ہو کر، اس نظام ہستی میں اجنبی اور بیگانہ وار زندگی بسر کرتا ہے۔ یہ تعلیمات ہیں انبیاء اکرام و ائمہ اطہار و اولیاء اللہ کی کہ انسان کو اجنبی نہ رہنے دیں، انسان کو بیگانہ نہ رہنے دیں۔ یہ بیگانگی و یہ اجنبیت نظام ہستی میں انسان کی گمراہی کا آغاز ہے، اور بعد میں آنے والے شاگردان مکتب انبیاء و شاگردان مکتب ائمہ، انہوں نے سب سے زیادہ کوشش یہی کی کہ انسان کی اس اجنبیت و بیگانگی کو ختم کریں۔ وہ اجنبیت جو آخرت میں باعث بنتی ہے کہ انسان حتیٰ اپنے آپ سے بھی اجنبی ہو جائے، اپنے آپ سے بھی بیگانہ ہو جائے، اس قدر اپنی شہوتوں میں اور اپنی غفلتوں میں غرق ہو جائے، لذتوں میں مست ہو جائے، وہ اسے ہر چیز سے بیگانہ کر دیں، لا تعلق کر دیں۔ اور آج ہم دیکھیں، اگر اس زمانے میں اس لا تعلقی کا اوج ہے، انسان لا تعلق ترین مخلوق کے طور پر اس عالم میں زندگی بسر کر رہا ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کی لا تعلقی خود اپنی انسانیت و اپنے مقام سے ہے۔ علامہ اقبال جیسے شاگردان مکتب انبیاء و شاگردان مکتب وحی اس نقطے کی طرف بخوبی متوجہ ہیں کہ انسان کی گمراہی کے سبب کیا ہیں، اس لیے متوجہ کیا انہوں نے اپنے مخاطبین کو اور آنے والی نسلوں کو کہ اس سبب کو، اس علت کو، اس نقطے کو مد نظر رکھیں۔ اس نقطے کو مد نظر رکھیں، اس جہت کو کہ کہاں سے گمراہی کا آغاز ہو رہا ہے۔
یہ گلزار ہست و بود یعنی نظام ہستی، یہ عالم ہستی، یہ کائنات، اس میں جب تو بیگانہ وار زندگی بسر کرتا ہے، اجنبی بن کر رہتا ہے، یہ تجھے ہر چیز سے لا تعلق کر دیتی ہے۔ گلزار ہست و بود میں نہ بیگانہ وار، گلزار ہست و بود کو نہ بیگانہ وار دیکھ، اے دیکھنے کی چیز اسے بار بار دیکھ۔ یہ گلزار ہست و بود یعنی یہ کائنات، یہ نظام ہستی، یہ عالم، یہ گلزار، یہ چمن، یہ گلستان جو خدا نے سجایا ہے، یہ افلاک، یہ زمین، یہ مخلوقات، یہ سب تیرے مطالعے کے موضوعات ہیں، تیرے غور کے، تجھے دعوت فکر دے رہے ہیں۔ لیکن اجنبی بن کے ہم رہتے ہیں، ہم فقط یہ دیکھتے ہیں کون سی میرے کھانے کی چیز ہے، کون سی میرے کھانے کی چیز نہیں، میرے شکم کی اشتہا کو ان میں سے کون سی چیز بھرتی اور کون سی نہیں۔ انسان فقط شہوانی نگاہ سے جب گلزار ہست و بود کو دیکھتا ہے، اجنبی و بیگانہ ہو جاتا ہے۔ عارفانہ نگاہ سے دیکھیں، معرفت کی نگاہ سے دیکھیں، انسان سب کچھ اپنا سمجھتا ہے۔ اس وقت جو اجنبی ہے، بیگانہ ہے، یہ بھی میرا نہیں، یہ بھی میرا نہیں، یہ بھی میرا نہیں، چونکہ شہوانی نگاہ سے جب دیکھتا ہے اور اس کی شہوت کی تسکین اسے محسوس نہیں ہوتی کہ یہ چیز میری شہوت کی تسکین کر سکتی ہے، یہ سورج، چاند، ستارے، اب قرآن مجید کو کھول کے دیکھیں، خود قرآن نے اتنا عالم غیب کا ذکر نہیں کیا جتنا عالم شہادت کا ذکر کیا ہے، انسان کو متوجہ کیا ہے۔ یہ جو ارد گرد تیرے یہ کھیت ہیں، یہ نہریں ہیں، یہ بارشیں ہیں، یہ بادل ہیں، یہ دن رات ہے، یہ سورج چاند ہے، انہی میں غور کر تو، ان سے لا تعلق اور اجنبی زندگی بسر نہ کر، یہ گلزار و ہست و بود اسے اپنا سمجھ تو۔ وَلَقُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، جو کچھ زمین پر ہے وہ تیرا ہے، وَلَقُمْ تیرے لیے ہے، وہ تیرا ہے۔ لیکن شہوانی نگاہ وہ ہوس بازی کی نگاہ نے انسان کو اجنبی بنا دیا ہے، شہوانی نگاہ ہی انسان کو لا تعلق کر دیتی ہیں۔ عارفانہ نگاہ سے انسان ہر چیز کو اپنا سمجھتا ہے، آج انسان انسان کو اپنا نہیں سمجھتا، مسلمان مسلمان کو اپنا نہیں سمجھتا، مومن مومن کو اپنا نہیں سمجھتا، قرابتدار قرابتدار کو اپنا نہیں سمجھتا۔ کیوں نہیں سمجھتا؟ ان شہوانی نگاہوں کی وجہ سے، اس ہوس بازی کی وجہ سے، لالچانہ تعلقات کی وجہ سے، طمع کی وجہ سے۔ اگر عارفانہ نگاہ سے دیکھے، ہر چیز اس کو اپنی نظر آئے گی، چونکہ قرآن نے کہا سب کچھ تیرا ہے، وَلَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، سب کچھ تیرا ہے، سب کچھ تیرے لیے بنایا ہے، سب کچھ تیرے لیے ہے۔ ہر چیز کو انسان اپنا سمجھتا ہے، یہ سورج، چاند، ستارے، یہ ہمارے ہیں، یہ کہکشانیں، یہ ہماری ہیں، یہ قرات عالم، یہ ہمارے ہیں، یہ سارا نظام ہستی ہمارا ہے، کیونکہ یہ سب نعمت ہے، اسی کے طفیل اور اسی کے توسط سے سب کچھ ہمیں نصیب ہوا ہے۔ پھر ایک ایک چیز پر انسان خدا کا شکر بجا لاتا ہے، یہ نعمتوں کی عمومیت ہے اور نعمتوں کی سبوغیت یعنی فراوانی۔ جناب سیدہ نے تین نقطے بیان فرمائے، نعمتوں کی عمومیت، نعمتوں کی سبوغیت و نعمتوں کی تمامیت، لیکن تین جملے الگ الگ نعمتوں کے لیے بیان فرمائے۔ من عموم نعم و سبوغ آلاء و تمام منن، منن بھی نعمت کو کہتے ہیں، آلہ بھی نعمت کو کہتے ہیں، نعمت بھی نعمت کو کہتے ہیں۔ نعمت کا معنی ذہن میں رکھیے، آغاز میں جو عرض کیا تھا پہلے روز، نعمت ہر مالی چیز کو نہیں کہتے، ہر کام میں آنے والی چیز میں نعمت نہیں ہے، نعمت وہ چیز ہے، یا ہر مالکیت کی چیز میں نعمت نہیں ہے جو ہم نے اینٹ رکھی ہے، نعمت اس شے کو کہتے ہیں جو انسان کو اپنے مقصد تک پہنچنے میں مدد دے، سہارا دے، وہ نعمت ہے۔ جو اس کام نہیں آ رہی، اس کا شمار نعمتوں میں نہیں ہوتا، نقمتوں میں ہوتا ہے،
وبال میں ہوتا ہے، رکاوٹ میں ہوتا ہے، موانع میں ہوتا ہے، ہر وہ چیز جو ہمیں اپنے سفر کمالی میں، اپنے مقصود تک پہنچنے میں مدد نہ دے، وہ نعمت نہیں ہے، وہ نقمت ہے. کہ دعائے شریف کمیل میں آپ توجہ کرتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ السلام نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ کچھ گناہ ایسے ہیں جو نعمتوں سے محرومی کا سبب بنتے ہیں، کچھ گناہ ایسے ہیں جو نقمتوں کے نزول کا سبب بنتے ہیں. ان گناہوں سے انسان دوری اختیار کرے، وہ جو نعمتیں روک لیتے ہیں، اور وہ گناہ جو نقمتوں کی فراوانی کا سبب بنتے ہیں. نعمت یعنی مقصد میں کام آنے والی چیز، مقصد تک پہنچانے والی شے. آلہ بھی نعمت کو ہی کہتے ہیں اور منن بھی نعمت کو ہی کہتے ہیں. آلہ کا ذکر کیا، آلہ سورہ مبارکہ رحمان میں کثرت سے، قرآن مجید میں اور آیات میں بھی اس کا ذکر ہے، لیکن سورہ مبارکہ رحمان میں، سورہ رحمان سورہ آلہ ہے. فَبِئِ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، خدا کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے تم، تکذیب کرو گے. اور تیسرا لفظ جناب سیدہ نے منن کا استعمال کیا. منن منت کی جمع ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین، خدا نے منت عطا کی، منت کی. منت اردو میں کسی کے سامنے جا کر التجا کرنے کو کہتے ہیں. اردو میں منت اور ہے، عربی میں منت اور ہے. دھیان رکھیں، یہ بارہا عرض کیا ہے کہ ہم اصطلاحات دین کی عربی میں پڑھتے ہیں اور معنی ان کا اردو میں کرتے ہیں، یا یوں کہوں کہ الفاظ الہی دین کے ہیں اور معانی آبائی دین کے ان کو پہناتے ہیں ہم. منت، خدا نے منت کی، خدا نے منت کی اردو میں، یعنی کسی کو آ کر راضی کیا، التجا کی کہ مہربانی کریں، کرم کریں، لطف فرمائیں، میرے لیے یہ کام انجام دے، جس کو التجا کہتے ہیں. عربی زبان میں منت سب سے عظیم نعمت عطا کرنے کو کہتے ہیں، سب سے بڑی نعمت. نعمتوں کے درجے ہیں، ان درجات، درجہ بندی نعمت میں کچھ نعمتیں بہت عالی نعمتیں ہیں، بہت بلند مقام نعمتیں ہیں. جو نعمتیں بہت عالی نعمتیں ہوں، دوسری نعمتوں سے مافوق نعمتیں ہوں، ان کے عطا کرنے کو مننا کہا جاتا ہے. مننا، مننا یعنی نعمت دینا، منت دینا، منت یعنی نعمت عظما. قرآن مجید میں یہ لفظ خداوند تبارک و تعالیٰ نے نعمت عظما کے لیے استعمال کیا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیات ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. خداوند تبارک و تعالیٰ نے نعمتیں سب کو دی ہیں، آلہ سب کو دی ہیں، جن و بشر کو، آلہ سب کو تقسیم کی، نعمتیں تمام مخلوقات کو دیں، لیکن منتیں فقط مومنین کو عطا کیں، یعنی سب سے عظیم نعمتیں مومنین کے لیے رکھ دی ہیں. اور نعمتوں، عظیم نعمتوں میں سے سب سے عظیم نعمت وجود گرامی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. سب سے عظیم نعمت جسے قرآن نے سب سے بڑی نعمت قرار دیا ہے، وہ بعثت مبارک کے پیغمبر اکرم ہیں. لقد من اللہ، اور یہ نعمت عظما عطا کس کو کی؟ یہ مومنین کو عطا کی. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، ان کے اندر خدا نے یہ رسول مبعوث فرمایا ہے. عمومیت نعم، سبوغیت نعم و تمامیت نعم، یعنی خدا نے نعمتیں دیں. جناب سیدہ فرماتی ہیں یہ نعمتیں تین صفات رکھتی ہیں،
ایک عمومی نعمتیں، دو فراوان نعمتیں، اور سوم یہ نعمتیں جو اتم و کامل ہیں، تمام نعمتیں، ناقص نہیں دی خدا نے یہ نعمتیں، حد درجہ تمامیت کے ساتھ و اکمال کے ساتھ دیں۔ اور قرآن نے اس کا بھی ایک نمونہ ذکر کر دیا، تمام نعمت آیہ ولایت کے اندر جو آیہ غدیر ہے، سنتے رہتے ہیں آپ، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی، آج میں نے تمہارے لیے دین کو کامل کر دیا اور اپنی نعمت کو تمہارے لیے تمام کر دیا۔ چونکہ خداوند تبارک و تعالیٰ کی بعض نعمتیں تدریجی ہیں، درجہ بے درجہ عطا ہوتی ہیں، جس طرح سے حیات ایک نعمت تدریجی ہے، درجہ بے درجہ عطا ہوتی ہے، تدریج یعنی ایک ایک درجہ دینا، یکجا نہیں دی جاتی، کچھ چیزیں یکجا دے دی جاتی ہیں، کچھ چیزیں درجہ بے درجہ دی جاتی ہیں، یعنی جوں جوں ان کی صلاحیت، اہلیت و لیاقت لینے والے کے اندر پیدا ہوتی ہے، اسی کے مطابق اس کو نعمت کا وہ درجہ عطا کر دیا جاتا ہے۔ جیسے علم نعمت تدریجی خدا ہے، یکجا نہیں دیتا عام انسانوں کو، کیونکہ صلاحیت نہیں ہوتی ان کے اندر، ایک درجہ علم کے لیے قابل ہوتے ہیں وہ درجہ مل جاتا ہے، اس درجے پر فائز ہونے سے انہیں اگلے درجے کی قابلیت آتی ہے، ایک بالاتر درجہ انہیں عطا ہوتا ہے، اور تدریجاً اس طرح سے یہ نعمت اپنے تمام و کمال تک پہنچتی ہے۔ دین نعمت تدریجی ہے، یکجا نہیں دی خدا نے یہ نعمت، تدریجاً کمال تک پہنچایا۔ اولین بشر حضرت آدم ابو البشر کو دین کا پہلا مرتبہ عطا کیا، اور ان کے زمانے میں جو ان کی اولاد تھی انہیں دین کا پہلا مرتبہ عطا کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ بشریت ابھی اپنے پہلے قدم پر تھی، فکر و شعور کے لحاظ سے اپنے پہلے پرائمری سٹیج پر تھی، اس لیے دوسرا درجہ اس زمانے دوم میں عطا کیا، تیسرا درجہ زمانے سوم میں عطا کیا، چوتھا درجہ زمانے چہارم میں عطا کیا۔ ہر نبی دین کا ایک درجہ لے کر آئے، کیوں لے کر آئے؟ اس لیے کہ انسانیت و نسل انسان بتدریج قابل تر ہوتی جا رہی ہے، اور آخری درجہ دین کا، کامل ترین درجہ دین کا، خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنے کامل ترین رسول کے ذریعے سے عطا کیا۔ اور پھر یہ آیت نازل فرمائی، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے دین تمہارے لیے کامل کر دیا ہے، یعنی وہ نقطہ آغاز سے جو دین شروع ہوا تھا۔ یہ توجہ رکھیں، دین ایک ہی ہے، قرآن نے بھی فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، دین ایک ہے، دین زیادہ نہیں ہے، اگرچہ ہم اصطلاحی طور پر ادیان کا لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن قرآن نے کہیں بھی ادیان کا لفظ استعمال نہیں کیا، صرف دین کا لفظ استعمال کیا ہے۔ دین ایک ہے، شریعتیں مختلف ہیں، شریعتیں زیادہ ہیں، دین ایک ہے۔ شرعہ گھاٹ کو کہتے ہیں عربی زبان میں، نہر یا دریا جہاں سے جا رہا ہوتا ہے، مختلف آبادیوں سے گزرتا ہے، دریا سے پانی لینے کی مخصوص جگہ ہوتی ہے، ہر جگہ سے پانی نہیں لیا جا سکتا، وہ جگہ جہاں سے لوگ جاتے ہیں دریا تک رسائی ہوتی ہے ان کی، اس جگہ کو گھاٹ کہتے ہیں۔ دین ایک حقیقت کا نام ہے، آغاز خلقت بشر سے اس کا آغاز ہوا اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری ہے، یہ حقیقت جاری ہے، لیکن نسلیں انسان کی بدل رہی ہیں، اسی حقیقت پر، اس دریا پر اترنے والی نسلیں بدل رہی ہیں۔ جس طرح آپ دیکھیں آپ کے ملک میں بہنے والے دریا، وہ کچھ تو خشک ہو گئے، جو باقی ہیں ان پر کتنی نسلیں ابھی تک زندگی بسر کر چکی ہیں، دریائے سندھ جو صدیوں سے بہ رہا ہے، وہ ہزارہا سال سے ہزاروں نسلیں اس کے اوپر زندگی بسر کر چکی ہیں، سب نے دریائے سندھ سے پانی پیا ہے، لیکن گھاٹ اپنی اپنی بنائی ہے، ایک دریا کا پانی پیا لیکن اپنی اپنی گھاٹ سے پانی پیا۔ اسی گھاٹ کو عربی زبان میں شرعہ کہتے ہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لِكُلٍ جَعَلْنَا شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا،
ہم نے دین اسلام مقرر کیا ہے اور دین اسلام سے ہدایت لینے کے لیے گھاٹے مقرر کی ہیں، ہر نسل کے لیے الگ موقع مقرر کیا ہے، ہر نسل کے لیے اس کا حصہ مقرر کیا ہے، ہر نسل کے مطابق اس کا درجہ مقرر کیا ہے، اسی کو اس کی شریعت کہا جاتا ہے۔ اگر آج کی رائج زبان میں بات کروں تو میں یوں عرض کروں گا کہ دین ہدایت کا آئین ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے، اور شریعت اس دین اس آئین سے نکلی ہوئی آئیڈیالوجی کا نام ہے۔ ہر نسل کو ایک آئیڈیالوجی کی ضرورت ہے، لیکن ہر نسل کو الگ دین کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر نسل کو ایک آئیڈیالوجی کی ضرورت ہے۔ انبیاء ایک ہی دین کے اندر نئی شریعت لاتے تھے، یعنی نئی گھاٹ ان کو موقع دیتے تھے، نئی فہم دین کی عطا کرتے تھے، ان کی ضرورت کے مطابق، ان کے حالات کے مطابق، ان کے زمانے کے مطابق۔ حضرت نوح کے زمانے کے لوگ و حضرت ابراہیم کے زمانے کے لوگ ایک جیسے نہیں تھے، مختلف تھے۔ حضرت ابراہیم کے زمانے کے لوگ اور حضرت موسیٰ کے زمانے کے لوگ یکساں نہیں تھے، حضرت موسیٰ کے زمانے کے لوگ اور حضرت مسیح کے زمانے کے لوگ یکساں نہیں تھے۔ ان کے حالات میں فرق تھا، ان کی ضرورتوں میں فرق تھا، ان کے تقاضوں میں فرق تھا، لہذا ان کے لیے دین نہیں بنایا، شریعت بنائی ان کے لیے، ان کی ضرورتوں کے مطابق۔ اب جبکہ شریعت کامل ہو گئی، کیوں کامل ہو گئی؟ کہ جس طرح سے دین خدا کا ایک ہے، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ نبوت کے خاتمے کا اعلان ہوا، ختم نبوت، نئی شریعت کی ضرورت نہیں، بلکہ ایک جامع ترین شریعت و آئیڈیالوجی بنام اسلام، جو اسی دین کے ساتھ موافق ہے، جو دین کے اندازے کی ہے، جو قیامت تک آنے والے بشر کی ضرورت کو پورا کر سکتی ہے۔ اب آخری شریعت خاتم آ گئی ہے، لیکن اس شریعت خاتم کو ہر نسل کے ساتھ منطبق کرنے کے لیے باب اجتہاد اس کے اندر رکھ دیا گیا ہے، جس کا کام شریعت کو نسلوں کے ساتھ منطبق کرنا اور نسلوں کے تقاضوں کو شریعت سے دریافت کرنا ہے۔ چونکہ ابھی نسلوں میں فرق تو آ رہا ہے، 1400 سال پہلے کی انسانیت اور آج کی انسانیت میں فرق ہے، اس کے حالات میں فرق ہے، تو آج نہ دین بدلے گا نہ شریعت بدلے گی، بلکہ اجتہاد کے ذریعے آج کی نسل کی ضرورت کے مطابق اس شریعت کی تطبیق بدلے گی۔ اجتہاد کے یہ فریضے ہیں، اجتہاد کی یہ رسالت ہے۔ خداوند تبارک و تعالی نے یہ نعمت عمومی بھی عطا کی، یہ نعمت فراوان بھی عطا کی، اور نعمت کامل و تمام بھی عطا کی۔ تمام وہ نعمتیں جن کو خداوند تبارک و تعالی نے پہلی نسلوں کو عطا کیا، ان کے پہلے درجات، لیکن اس نسل پر خدا نے اپنا لطف و احسان کیا کہ نعمتوں کو اکمال کیا و نعمتوں کو تمام کیا۔ اب توجہ فرمائیں معرفت فاطمی کو، جناب سیدہ کیا فرماتی ہیں، اے پروردگار، یہ نعمتیں جو تُو نے آغاز کی اور آ کر اس زمانے میں ہمارے لیے انہیں مقام اتمام تک پہنچایا، میں ان پر تیری شکر گزار ہوں۔ ان نعمتوں کی تمامیت پر تیری شکر گزار ہوں۔ وہاں پر انسان جو غرق شہوات ہے، انسان جو اقتدار پرست ہے، انسان جو قدرت طلب ہے، انسان جو ہوس باز ہے، انسان جو لالچی ہے، انسان جو ہر ہزار آفت میں مبتلا ہے، اس آفتوں سے نکالنے کے لیے اولیاء خدا اس لیے چاہیے کہ جس وقت دوسرے دین کو فقط اپنے خواہشات کی تکمیل کا ذریعہ سمجھ رہے تھے، اپنے خواہشات کی تکمیل کے لیے دین کو وسیلے کے طور پر استعمال کرنا چاہ رہے تھے، جناب سیدہ نے ان کے سامنے خطبہ دیا اور نعمتوں کی تتمیم و نعمتوں کے اکمال پر پروردگار کا شکر ادا کر کے ان کی توجہ مبذول کروائی کہ خواہشات کی تکمیل نہیں، نعمتوں کی تمامیت باعث شکر ہونا چاہیے۔ ہم خواہشات کی تکمیل پر شکر خدا کرتے ہیں، کھاتے ہیں جی بھر کے،
دس آدمیوں کا حق کھا کے پھر کہتے ہیں خدایا تیرا شکر، ھذا من فضل ربی۔ خواہشات کی تکمیل پر شکر خدا، وہ نعمتوں کی تکمیل پر شکر خدا۔ آج اپنے دور میں اگر ہم اقتدا کریں و تأسی کریں سیرت فاطمیہ کی، آج کا انسان اگر شاکر بننا چاہے، شکر کا طریقہ جناب سیدہ سے سیکھے کہ کس بات پر شکر پروردگار بجا لائے۔ آج کا انسان نگاہ کرے کس طرح سے شکر پروردگار بجا لائے ان عمومی نعمتوں پر جو خدا نے آج کے بشر کو عطا کی ہیں۔ اس ظلم و جہالت اور بربریت و دہشت گردی اور استکباریت و استعماریت کے دور میں اور قتل و غارت کے دور میں خداوند تبارک و تعالی نے آج کے اس بشر کے اوپر جہاں شیطان اپنا سایہ ڈالے ہوئے ہیں، آج خدا نے پھر ولایت کا سایہ مومنین کو عطا کیا ہے۔ کیا نہیں شاکر ہونا چاہیے خداوند تبارک و تعالی کی بارگاہ میں؟ الحمدللہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما انہم الہم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتداء وسبوغ اعلاء اصداها والتمام منن وعلاها۔ اے پروردگار، ان نعمتوں پر تیرے شکر گزار ہوں جو تو نے تکمیل تک پہنچائی ہیں، اور وہ بھی متوالی، والاہ پے در پے، موالات، وقفے کے بغیر، ایک کے بعد ایک نعمت تو نے عطا کی، ایک کے بعد ایک نعمت تو نے عطا کی۔ عرض کیا تھا یہاں معذور ہیں ہم، ان حق ادا نہیں ہو رہا گفتگو کا، دقائق ہیں بہت اس خطبے کے اندر، بہت لطیف خطبہ ہے۔ یہ تعبیریں جو نظام سیدہ نے، تقریباً 9 کے قریب تعبیریں اسی ابتداء حمد میں 9 جملے سیدہ نے استعمال فرمائے ہیں۔ عمومیت نعمت، سبوغیت نعمت و تمامیت نعمت، جمع عن الاحصاء عددها۔ اب تین جملے ان نعمتوں کی خصوصیت کے بارے میں ہیں، توصیف نعمت ہے۔ ذہن ساتھ رہے، خطبے کے ساتھ ساتھ رہے، بی بی کیا فرما رہی ہیں؟ الحمدللہ علی ما انعم، اے خدا تیری حمد ہے نعمتیں دینے پر۔ ولہ الشکر علی ما الہما، جو تو نے الہامات فرمائے ان پر تیرا شکر ہے۔ والثناء بما قدم، اور جو کچھ تو نے عطا کیا ہے اس پر تیری ثنا ہے۔ وہ کیا ہے؟ من عموم نعم ابتداها، وہ عام نعمتیں تیری جو تو نے ابتداء آغاز میں عطا کی ہیں۔ والسبوغ اعلاء اصداها، اور فراوان نعمتیں جو تو نے برجا عطا کی ہیں۔ اصدا سدید، برجا چیز کو کہتے ہیں۔ بس اوقات انسان انسانوں کو دیتا ہے لیکن ضرورت کسی چیز کی ہوتی ہے، دیتے کچھ اور ہیں۔ مثلا بعض جگہوں پر ہے یہ رواج ہے، مثلا شادی ہوتی ہے، شادی میں شرکت کرتے ہیں، دلہا دلہن کو ضرورت کسی اور چیز کی ہوتی ہے، دیتے کچھ اور چیزیں اس کو جا کر۔ مثلا ان کو ماں باپ بھی آتا ہے اسی طرح کرتے ہیں، جہیز میں جتنی بے جا چیزیں ہوتی ہیں وہ بنڈل باندھ کے دلہن کو دے دیتے ہیں، اور جس چیز کی اس کو ضرورت ہوتی ہے وہ اسے عطا نہیں کرتے۔ چونکہ دلہن کو نہیں دیتے، آنے والے مہمانوں کے منہ بند کرنے کے لیے وہاں کچھ چیزیں رکھتے ہیں کہ باتیں نہ کریں، تماشے کے لیے، لوگوں کی نمائش کے لیے دلہن کا جہیز بناتے ہیں، دلہن کی ضرورت کی چیز اس میں کوئی بھی نہیں ہوتی۔ اسی طرح آنے والے مہمان بس اوقات ہدیہ دیتے ہیں، بے جا ہدیہ دیتے ہیں، ضرورت کچھ اور ہوتی ہے، دیتے کچھ اور ہیں اس کو۔ یہ ہمارے رویے ہیں، بے جا دینا۔ مثلا اگر فرض کریں کسی کو گھریلو گرمیوں کا موسم ہے، اس میں اب اس کو پنکھا چاہیے، فرض کریں اسے پنکھا نہیں دیں گے، ہاں اسے ہیٹر خرید کے دے دیں گے۔ اس کے گھر میں مثلا ان کے پاس بجلی کا بل دینے کے لیے، گیس کا بل دینے کے لیے بھی توانائی نہیں ہے، ان کو ڈبل فریج خرید کے دے دیں گے۔ قبول کریں یہ چیزیں، یہ موضوع کسی وقت تفصیل کے ساتھ پیش کرنے کا ہے،
کہ بہت سارے جوان لڑکیاں و لڑکے موجود ہیں, ان کی شادی کی عمر ہے, کیوں نہیں ان کی شادیاں ہو رہی؟ ذہنی خرافات کی وجہ سے. ابھی اس کی عمر نہیں ہوئی شادی کی, لڑکے کی مونچھیں سفید ہو رہی ہیں, ابھی کہتے ہیں ابھی اس کی عمر نہیں ہوئی. یعنی باپ یہ سمجھتا ہے کہ میری عمر کا ہو تاکہ میرا ہم عمر ہو تاکہ اس کی شادی کروں. لڑکی کی ابھی عمر نہیں ہو گئی, ابھی تعلیم اس کی مکمل نہیں ہوئی, ابھی فلاں کام نہیں ہوا. ان بے جا چیزوں کی وجہ سے وہ جو ضروری فریضہ ہے دین کا وہ ادا نہیں ہوتا. اور بعض اوقات مالی مشکلات کی وجہ سے کہ ابھی اس نے کمانا شروع نہیں کیا. لڑکا کمائے گا تو پھر کمائے گا, کتنا کمائے گا؟ وہ پہلے لیتا ہے کما, ابھی کہتے تنخواہ تھوڑی ہے ابھی اس کی, ابھی اس کو پروموشن ہوگا پھر. یہ وہ خرافات ہیں جن کی وجہ سے زندگیوں میں گناہوں بھی ہیں, گناہ بھی ہیں, بے جا دباؤ بھی ہیں, خاندانوں کے اندر الجھنیں بھی ہیں, مشکلات بھی ہیں, معصیت بھی ہے. اور وہ کچھ ہے جو دیکھ رہے ہیں لیکن بیان کوئی نہیں کرتا اس کو. دیکھتے سب ہیں اپنی آنکھوں سے, اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں لیکن زبان پہ کوئی نہیں لاتا, جرت نہیں کرتے اسے بیان کرنے کی. بجا عطا کرنا بہت اہم ہے. بس اوقات بعض لوگ ہیں بڑے مہربان ہوتے ہیں, کسی دوسرے کو جا کے ضرورت کسی اور چیز کی ہے دیتے کچھ اور ہیں اس کو. مثلا ایک طالب علم کو ہدیہ دیں گے موبائل, یہ بے جا عطیہ ہے, یہ نعمت نہیں نقمت ہے. ایک طالب علم کو کیا دینا چاہیے ہدیہ؟ ایک جوان کو کیا ہدیہ دینا چاہیے؟ ایک خاتون کو کیا ہدیہ دینا چاہیے؟ ایک مرد کو کیا ہدیہ دینا چاہیے؟ ایک بزرگ کو کیا ہدیہ دینا چاہیے؟ اس کے لیے عقل چاہیے, شعور چاہیے, تاکہ بجا عطا کرے. آپ دیکھیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں دینے میں یہ اصل بھی موجود ہے کہ خدا جو عطا کرتا ہے بجا عطا کرتا ہے. وسبوغ نعم وسبوغ آلاء اصداها, اے پروردگار اتنی فراوان نعمتیں تو نے عطا کی لیکن ایک ذرہ بھی بے جا عطا نہیں کیا, سب کچھ بجا عطا کیا ہے, سب کچھ بجا عطا کیا ہے, کوئی چیز بے جا نہیں ہے. چونکہ خدا کی ذات علیم ہے, خدا کی ذات بصیر ہے, کسے کیا عطا کیا بے جا عطا نہیں کیا, بجا عطا کیا. ہم جو اگر ہم طلب کریں حضرت سیدہ, اگر ہمیں کہا جائے کہ جناب سیدہ کے لیے خدا سے کوئی چیز آپ طلب کریں, ہم کیا مانگیں گے؟ کہ جناب سیدہ کی کوٹھی اتنی بڑی ہونی چاہیے, ان کے اونٹ اور گھوڑے اتنے ہونے چاہیے, ٹریفک اتنی ہونی چاہیے, نوکر چاکر اتنے ہونے چاہیے, ان کے ہاں خدم و حشم ایسے ہونے چاہیے, جوڑے اتنے ہونے چاہیے جناب سیدہ کے, جوتے اتنے ہونے چاہیے. یہ جو آج کی خواتین کی طلب ہوتی ہے یا آج کا مرد چاہتا ہے. لیکن سیدہ کیا فرماتی ہے کہ یہ سب کچھ مجھے مل بھی جائے یہ بجا نہیں ہے. کیوں؟ کہ ہر ایک کو اس کے مقام کے مطابق ملنا چاہیے, ہر ایک کو اس کے مقام کے مطابق ملنا چاہیے. جناب سیدہ فرماتی ہے میرا گھر خالی ہے, اتنا خالی ہے کہ بعض اوقات مہمان کو کھلانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہوتا. یہ رسول اللہ کے زمانے کی بات ہے, یہ اس زمانے کی بات ہے جب فدق کی درآمد سیدہ کو وصول ہو رہی تھی, یہ اس زمانے کی بات ہو رہی. ابھی فدق غصب نہیں ہوا تھا, فدق جناب سیدہ کے اختیار میں تھا, ملکیت میں تھا, اور اس کی انکم سالانہ یا جب بھی اس کی انکم ہوتی تھی وہ ساری سیدہ کو مل رہی تھی. اس زمانے میں بھی جب اتنی درآمد تھی فدق کی, سیدہ کے گھر میں بعض اوقات حتیٰ مہمان کے لیے بھی کچھ نہیں ہوتا تھا. ایک دن مہمان آیا مسجد النبی میں, رسول اللہ نے دیکھا اپنے تمام اصحاب کی طرف اور کہا کون ہے جو یہ مہمان اپنے گھر میں لے جائے اور اس کو رات رکھے اور کھانا کھلائے. سب سر نیچے کر کے بیٹھے رہے, وہ تھے بڑے بڑے مالدار, تھے بڑے بڑے سیٹھ اس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, لیکن کسی نے سر نہیں اٹھایا کہ کہیں مہمان گلے نہ پڑ جائے.
امیر المومنین نے کہا کہ یا رسول اللہ میں لے کے جاتا ہوں اس مہمان کو. رسول اللہ نے سپرد کر دیا یہ مہمان آپ کے حوالے. مہمان کو لائے, آ کر امیر المومنین نے گھر میں بٹھایا اور جناب سیدہ سے پوچھا کھانے کے لیے مہمان کے لیے کچھ ہے؟ جناب سیدہ نے فرمایا کہ آج تو اپنے لیے بھی کچھ نہیں ہے. مہمان کو بٹھایا, امیر المومنین گئے, جا کر ایک شخص سے ایک دینار قرض لیا رسول اللہ کی حیات مبارک میں, ایک دینار قرض لیا اور لا کر گھر کی طرف آ رہے تھے, راستے میں اپنا ہی ایک صحابی ملا, ساتھی ملا, اور اس نے آ کر کہا کہ یا علی میرے گھر میں آج مشکل ہے, بچوں کے کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, میں آیا ہوں تاکہ آپ سے آج کی شب کے لیے کوئی مدد طلب کروں. وہ قرض لیا ہوا دینار امیر المومنین نے ان کو عطا کر دیا. آج ہم کرتے ہیں اہتمام, بعض منظر کشی جو بناتے ہیں یا منظر بناتے ہیں, اگر ہم امیر المومنین کی سواری بنائیں کیسی سواری بنائیں گے؟ شاہانہ لباس امیر المومنین کا اگر ہمیں کہا جائے بنائیں. آج امیر المومنین کی ولادت پہ کیک کاٹے جاتے ہیں, جتنے دن گزرے ہیں اتنے کلو کا کیک کاٹا جاتا ہے. مثلا اگر 1400 سال گزرے ہیں تو 1400 کلو کا کیک کٹ جاتا ہے. آیا یہ کیک علی کو پسند ہے؟ آیا علی اس کیک کو پسند کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ بے جا کام ہے. اگر امیر المومنین کی ولادت کے دن 1400 فقیر کو بٹھا کر دسترخوان علی بچھا کر 1400 فقیروں کا پیٹ بھرو, علی کہیں زیادہ خوش ہوں گے آپ سے. آخر کیک کاٹنا تو اسلامی سنت نہیں ہے. کیک کاٹنا, ولادتوں پہ کیک کاٹنا امپورٹڈ سنت ہے, ہم اسے آئمہ کے لیے لے آئے. اگر ہم امیر المومنین کا لباس تیار کرائیں کیسا تیار کریں گے؟ شاہانہ لباس. امیر المومنین جاتے ہیں بازار میں لباس خریدتے ہیں, ایک معمولی لباس اور ایک قیمتی لباس, اور قیمتی لباس اپنا لے کر دے کر قمبر کو دیتے ہیں کہ تو جوان ہے تیرے لیے جچتا ہے, میری عمر گزر چکی ہے, میرے لیے معمولی لباس کافی ہے. اگر امیر المومنین کے لیے ہم اگر لباس بنائیں, ہم کیسا جوتا بنوائیں گے؟ امیر المومنین کے لیے جوتا بنوائیں گے ہم, وہ جوتا جسے امیر المومنین کبھی نگاہ نہیں کریں گے, چونکہ امیر المومنین کا جوتا تاریخ میں لکھا ہوا ہے, یہ وہ جوتا تھا جس کو پیوند لگے تھے, اس کے پیوند کو بھی پیوند لگے ہوئے تھے. مولانا روم کے بقول کہ علی کی قوت کا راز مطبخ میں نہیں ہے, باورچی خانے سے علی نے قوت حاصل نہیں کی. استاد شاگرد نے جو جملے امیر المومنین کی شان میں کہے بہت خوبصورت, ایک مولا رومی نے اور ایک اقبال نے, چونکہ اقبال شاگرد ہے مولا رومی کے, شاگرد مانوی شاگرد, ورنہ فاصلہ 1000 سال کا ہے بیچ میں. انہوں نے یہ کہا کہ قوت حیدر کا راز مطبخ میں نہیں ہے, قوت حیدر ز مطبخ نبود, قوت حیدر باورچی خانے کا نتیجہ نہیں ہے. علامہ اقبال نے اس مضمون کو تکمیل کر دیا, کیا فرمایا؟ تیری خاک میں ہے اگر شرر تو خیال فقر و غنا نہ کر, کہ جہاں میں نان شعیر پر ہے مدار قوت حیدری, جو کی خشک روٹی باعث قوت حیدری ہے. یعنی اصل میں علی نے نہ گندم سے قوت لی نہ جو سے قوت لی, علی نے اپنے رب سے قوت لی, ایمان کی قوت تھی علی کی. ہم کچھ اور بنا دیتے ہیں, بے جا کام کرتے ہیں, لیکن خدا جو عطا کرتا ہے بجا عطا کرتا ہے. وَالسُّبُوغِ نِعْمٍ أَصْدَاهَا, اے پروردگار, بس اوقات مترجم پیچھے رہ جاتے ہیں اور رہ بھی جانا چاہیے, ظاہر سی بات ہے. خطبہ فاطمہ کا ہو اور مترجم مجھ جیسا کوئی طالب علم ہو, ممکن نہیں ہے کہ اس معرفت تک پہنچا جا سکے جہاں سے بی بی یہ خطبے بیان فرما رہی ہیں. ہر چیز کا معنی عطا لکھا ہے نا عزیز من, اسدا یعنی بجا دینا,
درست دینا، برموقع دینا، برمحل دینا، اتنا دینا جس کی ضرورت ہے اور جتنی ضرورت ہے۔ اے پروردگار، اتنی نعمتیں دی تو نے، وہ سب بجا عطا کی ہیں تو نے، ایک بھی بھیجا نعمت نہیں ہے تیری۔ وتمام منن وعلاها، اور یہ تکمیل نعمتیں، کامل نعمتیں جو تو نے متواتر اور پے در پے عطا کی ہیں۔ جمع عن الاحصاء عددها، اب تفسیر کا وقت تو نہیں، ترجمہ ہی پر اکتفا کرتے ہیں۔ جمع عن الاحصاء عددها، یہ عمومی نعمتیں، یہ متواتر نعمتیں، یہ فراوان نعمتیں جو تو نے عطا کی ہیں، یہ اتنی زیادہ ہیں کہ ان کو، ان کے عدد کو شمار کرنا ممکن نہیں ہے، محال ہے۔ تیری نعمتوں کو شمار کرنا ممکن نہیں ہے۔ جمع، عاجز ہے انسان، قاصر ہے انسان، سارے انسان مل کر بھی نہیں کر سکتے، بلکہ جن و بشر مل کر نہیں کر سکتے، تیری نعمتوں کے عدد کو شمار نہیں کر سکتے۔ اس لیے توجہ فرمائیں عزیزان، جب انسان اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے بیٹھتا ہے، فرض کریں جو نعمتیں ابھی موجود ہیں، ہم تیاری کرتے ہیں کہ اللہ کی نعمتوں کو شمار کریں جو میرے گھر کے اندر موجود ہیں، چھوٹا سا ماحول ہے اس کے اندر جو نعمتیں موجود ہیں، یا حتیٰ آپ کے وجود کے اندر جو نعمتیں ہیں، اگر آپ اپنے نفس کے اندر، اپنے وجود کے اندر، اپنے جسم کے اندر موجود اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے بیٹھیں، نہیں کر سکتے۔ ایک تو یہ کہ یہ عدد میں بہت زیادہ ہیں، نعمت کے اندر نعمت ہے، آپ کیسے شمار کریں گے؟ آپ اعضاء کو شمار کریں، یہ اعضاء، کتنے اعضاء ہیں؟ ہر عضو ایک نعمت ہے، آنکھ ایک عضو ہے، ایک نعمت ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آنکھ کس سے مل کر بنی ہوئی ہے، کن اجزاء سے مل کر بنی ہوئی ہے؟ وہ اجزاء جن سے آنکھ مل کے بنی ہوئی ہے، ان اجزاء کو کھولیں، ان کے اندر اور اجزاء چھوٹے چھوٹے بیٹھے ہوئے ہیں، ان چھوٹے اجزاء کو کھولیں، ان کے اندر اور زیادہ اجزاء بیٹھے ہوئے ہیں، اور اتنے اجزاء بیٹھے ہیں کہ آپ ان کی انتہا تک نہیں پہنچ سکتے۔ اس قدر عدد زیادہ ہے خدا کی نعمتوں کا۔ اور پھر یہ نعمتیں اگر دے کے رک چکی ہوتی، سلسلہ عطا نعمت ختم ہو گیا ہوتا، تو جتنی نعمتیں اب تک آ چکی ہیں انہیں حساب کیا جا سکتا ہے۔ آج انسان نے الیکٹرانک سسٹم سے ایسے حساب کرنے والی مشینیں بنا لی ہیں جو بڑے بڑے حساب کر لیتی ہیں، لیکن اللہ کی نعمتوں کو ان الیکٹرانک مشینوں سے بھی حساب میں نہیں لا سکتے، آپ نہیں کر سکتے حساب۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے عزیزان کہ وہ چیزیں جو آ چکی ہیں ان کو تو حساب کیا جا سکتا ہے، لیکن جب آپ حساب کرنے بیٹھتے ہیں، تیاری کرتے ہیں، نیت کرتے ہیں، اس نیت کرنے کے دوران خدا کی بے انتہا نعمتیں تمہارے شامل حال ہو چکی ہوتی ہیں۔ آپ اتنی نعمتوں کو شمار نہیں کرتے جتنی آپ کو مزید عطا ہو چکی ہوتی ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اپنے رب کی کس نعمت کا انکار کرے گا؟ کس نعمت کو تو شمار کر سکتا ہے خدا کی نعمتوں کو؟ بعض روایات کے مطابق کہ بہترین شکر نعمت یہ ہے کہ انسان عاجزی کا اظہار کر دے، اے پروردگار تیری نعمتیں اتنی فراوان ہیں میں ان کا شمار نہیں کر سکتا۔ یہ جو سیدہ فرما رہی ہیں، جمع عن الاحصاء عددها ونا عن الجزاء امدها، ان نعمتوں کا دائرہ اتنا وسیع ہے کہ ان کی جزا نہیں دی جا سکتی۔ وتفاوت عن الادراک ابدها، اور ان نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ ان کی کوئی انتہا معین نہیں کی جا سکتی۔ یہ عجز ہے، یہ بہترین معرفت ہے۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو نماز کے مستحب اذکار میں سے ہے، مستحب اذکار نماز کے سجدے میں یا رکوع میں، کچھ تو واجب ذکر ہے، کچھ مستحبات بھی ہیں جو علماء نے ذکر کی ہیں، ان میں ایک ذکر جو بعض علماء نے لکھا ہے کہ رسول اللہ نماز میں، گویا یہ جیسا میرے ذہن میں ہے ابھی، نماز میں یہ ذکر ادا کیا کرتے تھے مستحب ذکر کے طور پر، الہی ما عرفتک
حق کا معرفتک، اے پروردگار جو تیری معرفت کا حق ہے اس طرح سے تیری معرفت حاصل نہیں ہو سکی، ما عرفتو کا میں نہیں پہچان سکا اس معرفت کے تحت جو تیری معرفت کا حق ہے، جو تیری معرفت کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکا۔ اس کے بارے میں آئمہ اطہار کا فرمانا ہے کہ سب سے عالی ترین معرفت خدا کی یہی جملہ ہے، ما عرفتو کا حق کا معرفتک، اے پروردگار جو تیری معرفت کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکا، جو تیرے شکر کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکا، ما عبدتو کا حق کا عبادتک، جو تیری عبادت کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکا، جو تیرے شکر کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکا، جو تیری بندگی کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکا۔ یہ عاجزی، یہ بہترین حق ہے ادا ہونے کے لیے۔ لیکن اظہار عجز دو طرح کا ہوتا ہے، ایک عارفانہ اظہار عجز اور ایک جاہلانہ کاہلانہ اظہار عجز۔ آپ یہ جملہ کثرت سے سنتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں نا یہ کام ہم نہیں کر سکتے، ہم سے نہیں ہو سکتا، جس طرح ابھی ملت پاکستان کہہ سکتی کہ پاکستان میں بہتری نہیں آ سکتی، پاکستان میں تبدیلی نہیں آ سکتی، پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے، یہ عجز ہے، عاجزی کا اظہار ہے، یہ عاجزی سستی کا نتیجہ ہے، کمزوری کا نتیجہ ہے، ضعف کا نتیجہ ہے، زبونی کا نتیجہ ہے، ذلت کا نتیجہ ہے، ناتوانی کا نتیجہ ہے، تھکاوٹ کا نتیجہ ہے، غلامی کا نتیجہ ہے کہ ہم نہیں کر سکتے۔ عموماً جن لوگوں کے اندر اعتماد نفس نہیں ہوتا، جن کے ارادے قوی نہیں ہوتے، جن کے عزم بلند نہیں ہوتے، جن کی ہمتیں عالی نہیں ہوتی، وہ چھوٹے چھوٹے کام کرنے سے بھی اظہار عجز کرتے ہیں کہ یہ کام ہم نہیں کر سکتے۔ اس وقت ہمیں اپنے ملک کے اندر یہ عنصر نظر آتا ہے، ضعف، کمزوری، ناتوانی، اس کے نتیجے میں اظہار عجز، یہ ہم نہیں کر سکتے۔ کر سکتے ہیں لیکن چونکہ احساس ضعف کر رہے ہیں، احساس زبونی اور ذلت کر رہے ہیں، لہذا کہہ دیتے ہیں یہ کام ہم نہیں کر سکتے۔ آپ کسی آدمی کا یہ ایک کلو سامان اٹھا کے وہاں رکھ دو، کہتے ہیں میں نہیں کر سکتا۔ یہ عاجزی ضعف کا نتیجہ ہے، سستی کا نتیجہ ہے، ارادوں کی کمزوری کا نتیجہ ہے۔ لیکن ایک عارفانہ عجز ہے، معرفت کا نتیجہ ہے، یعنی انسان ایک راہ پہ چلتا ہے، اس راہ پہ چل کے اس کی انتہا تک پہنچتا ہے، اور انتہا پہ پہنچ کے جا کر اعتراف کرتا ہے کہ یہ کام میں نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ چونکہ اس کی عظمت کو دیکھتا ہے اور اپنی ناتوانی کو دیکھتا ہے، پھر اس کے بعد کہتا ہے یہ کام میں نہیں کر سکتا۔ اگر کسی کو کہو بھائی یہ کتاب پڑھو، کہتے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا یہ کتاب، یہ ارادے کی سستی ہے، یہ ذلت ہے، یہ زبونی ہے۔ لیکن اگر ایک انسان ہے وہ کتاب لے کے پڑھ لیتا ہے، پڑھ کر پھر کہتا ہے یہ کتاب میں نہیں سمجھ سکتا، یہ عارفانہ عجز ہے۔ کتاب پڑھ کے کہنا کہ یہ کتاب میں نہیں سمجھ سکتا، یہ عارفانہ عاجزی ہے، یہ عارفانہ عجز ہے۔ اور کتاب پڑھنے سے پہلے کہہ دینا کہ میں نہیں سمجھ سکتا، یہ جاہلانہ عاجزی ہے۔ حق عجز عارفانہ عجز ہے کہ جب انسان ایک حقیقت کے قریب ہوتا ہے، مثلا ابھی بہت سارے ایسے ہیں سست جو کہتے ہیں خدا کی حقیقت کو نہیں سمجھا جا سکتا، یہ جاہلانہ عاجزی ہے۔ درست جملہ ہے، حقیقت خدا کو درک نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ جاہلانہ جملہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سمجھے بغیر کہہ رہے ہو، معرفت کی وادی میں اترے بغیر کہہ رہے ہو، میدان معرفت میں قدم رکھے بغیر کہہ رہے ہو، حقیقت خدا کے قرب کے بغیر کہہ رہے ہو، اس وجہ سے یہ جاہلانہ، کافرانہ، مشرکانہ عاجزی ہے کہ خدا قابل درک و قابل شناخت و قابل فہم نہیں ہے۔ لیکن جب خدا کی حقیقت کے قریب ہو کے دیکھو تو بھی یہی جملہ نکلے گا کہ خدا کی حقیقت قابل ادراک نہیں ہے، یہ عارفانہ جملہ ہے، یہ حق کے معرفت ہے۔ کیوں؟ کہ اس حقیقت کے قریب ہو کر جب آپ نے دیکھا، اس کی عظمت کو دیکھا،
اس کی بڑائی کو دیکھا، اس کی کبریائی کو دیکھا، اپنی محدودیت کو دیکھا۔ انسان سے بے ساختہ یہ جملہ نکلتا ہے، یہ قابل ادراک نہیں ہے۔ جمع عن الاحصاء عددها، یہ سست عناصر ان کی جو زبان سے نکلتا ہے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ کہ اس وقت جو ہماری اجتماعی حالت و انفرادی حالت بنی ہے، سستی دین بن چکی ہے، سستی ہمارا کلچر بن چکی ہے، سستی ہماری سوچ بن چکی ہے، ہماری عبادت بن چکی ہے، سست ہیں۔ سستی کی وجہ سے آج ہمارا یہ حال ہوا ہے، سست ترین ملت بن چکے ہیں ہم۔ ارادے سست، افکار سست، ہمتیں سست، سوچیں سست، حرکات میں سستی، اہداف میں سستی، سستی سرایت کر گئی ہے۔ آپ توجہ کریں، جنتری نے ہمیں نحوستیں بتائی ہیں بہت ساری، بلی بھی ناس ہے، کوا بھی ناس ہے، وہ پرندہ بھی ناس ہے، یہ پرندہ بھی ناس ہے، جو صبح بولے وہ بھی ناس ہے، جو شام کو بولے وہ بھی۔ یہ ہندوستان سے جو منحوس چیزیں آئی ہیں جنتری کے ذریعے، یہ دن ناس ہے، وہ دن ناس ہے، فلاں دن ناس ہے، یہ نحوستیں جنتری کی ہیں، ان میں سے کوئی بھی ناس نہیں ہے۔ دین ان میں سے کسی کو منحوس نہیں سمجھتا، خوب یہ جانور ہیں، یا حلال گوشت ہیں یا حرام گوشت ہیں، ان کو نہیں کہتا یہ منحوس ہے۔ ایک چیز دین کے اندر نحوست ہے، اور وہ نحوست جب انسان کے اندر آ جائے تو انسان کو بھی ناس بنا دیتی ہے، وہ ہے سستی۔ سستی ام النحوست ہے، ام نحاس ہے، مادر نحوست سستی ہے۔ جس گھر کے اندر سست لوگ رہتے ہوں گے، اس گھر کے اندر نحوست موجود ہے۔ جس ادارے کے اندر سست لوگ رہتے ہوں گے، وہ ادارہ منحوسوں کے گڑھ ہے۔ جس ملک کے اندر سست قوم رہتی ہوگی، وہ ملک سست قوموں کی آماجگاہ ہے، وہ نحوست کی آماجگاہ ہے۔ سستی نحوست کی جڑ ہے، سستی انسان کو خدا سے دور کر دیتی ہے، سستی انسان کو مقصد سے دور کر دیتی ہے، سستی انسان کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ سستی صلاحیتوں کا قبرستان ہے۔ اتنے باصلاحیت انسان، خدا شاہد ہے، اتنے باصلاحیت انسان موجود ہیں، لیکن سستی کی وجہ سے وہ ساری صلاحیتیں ان کی غرق ہو چکی ہیں، نابود ہو چکی ہیں۔ خود کو نہیں معلوم کہ ان کے اندر کتنی صلاحیتیں موجود ہیں۔ ایک روٹین بنا لیتے ہیں اپنی، اسی روٹین کے اندر بس چکر کاٹتے رہتے ہیں۔ ہر انسان کے اندر جتنی صلاحیتیں موجود ہیں، اس کا 2% بھی وہ استفادہ نہیں کر رہا، 2% سے کم استفادہ کر رہا ہے۔ یہ میں اتہام نہیں لگا رہا ہوں، کسی معیار پر گفتگو کر رہا ہوں۔ 98% صلاحیتیں تمام انسانوں کی زنگ لگ کے ختم ہو جاتی ہیں، ظاہر ہی نہیں ہوتی، سامنے آتی ہی نہیں ہیں۔ سستی کی وجہ سے عاجزی کا اظہار کرنا، ہم یہ کام نہیں کر سکتے۔ آپ توجہ کریں، پاکستانی قوم میں آج عالمی سطح پر کون سی چیز ہے جسے ہم عالمی سطح کی چیز کہیں؟ دہشت گردی، کرپشن، لوٹ مار، یہ عالمی سطح پر ہیں، عالمی سطح پر نمبر 1 ہے پاکستان۔ لیکن آپ دیکھیں، کوئی عالم، عالمی سطح کا کوئی عالم شخصیت، کوئی دانشور، کوئی سکالر، کوئی سائنسدان، کوئی کسی شعبے کا عالمی سطح کا، کوئی سیاستدان، کوئی تجزیہ نگار، حتیٰ کوئی سرمایہ دار، ہر سال ٹاپ کلاس کے سرمایہ داروں کی ایک لسٹ، اتنا لوگ لوٹتے ہیں ملک، لوٹنے میں بھی سوچتے ہیں، لوٹیرے بھی ہیں، سستی کے ساتھ لوٹتے ہیں۔ کم از کم اتنا لوٹو کہ دنیا کے نمبر 1 سرمایہ دار تو بنو، کم از کم لوٹ کے بھی تم پیچھے ہو، پھر بھی پیچھے ہو سب سے۔ ہر سال ان لٹیروں کی، سرمایہ داروں کی ایک فہرست شائع ہوتی ہے، عالمی سطح پر ٹاپ 10 سرمایہ دار۔ چند سال قبل دنیا کے 10 ٹاپ کلاس سرمایہ داروں کی لسٹ میں 6 بھارت کے تھے، 6 سرمایہ دار انڈیا کے تھے، 4 باقی امریکہ اور چائنا اور روس اور ان ملکوں سے تھے۔ ظاہر سست جہاں بیٹھے ہوں، آباد زرخیز ملک پاکستان، زرخیز زمین اس کی، سستی کی وجہ سے
بجلی نہیں ہے، بیٹھے ہوئے ہیں، سستی کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں، بجلی نہیں ہے، خوب انتظار میں. ایک جگہ گیا میں، 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی، سردیوں کا موسم، شدید سردی، 2 گھنٹے بجلی آتی تھی، وہ 2 گھنٹے بھی 2 گھنٹے متصل نہیں آتی تھی، آدھا آدھا گھنٹہ آتی تھی 24 گھنٹوں کے اندر، یعنی 5-6 گھنٹے بعد آدھا گھنٹہ آتی تھی پھر چلی جاتی تھی، پھر 5-6 گھنٹے بعد آدھا گھنٹہ آتی تھی، اور یہ بیٹھے رہتے تھے تسلی سے وہاں. جب آدھ گھنٹے کے لیے آتی تھی بجلی رات کو، اتنے خوش ہوتے تھے، جشن کا سما ہوتا تھا، ہنستے تھے، مسکراتے تھے کہ ہمیں کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں بس. پھر اس کے بعد آدھ گھنٹے بعد بجلی چلی جاتی، پھر آرام سے بیٹھ جاتے. سستی نحوست ہے عزیزان. آپ دیکھیں کتنے شیعہ کتنے ہیں پاکستان کے اندر، کروڑوں کی تعداد میں. سستی نے آج کہاں پہنچا دیا، کہاں پہنچا دیا. اب تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے چن چن کے مارتے ہیں، سو چننے کی ضرورت ہی نہیں ہے، چننے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ہر شہر میں قتل عام ہو رہا، سستی کا یہ نتیجہ. ملک سستی کی وجہ سے غرق، قوم سستی کی وجہ سے غرق، مذہب سستی کی وجہ سے غرق. کچھ بھی نہیں دکھانے کے لیے. بہت سارے تنظیمیں اس ملک میں ہیں، پارٹیاں اس ملک کے اندر ہیں، کیا ہے ان کے پاس دکھانے کے لیے؟ کیا کیا انہوں نے سوائے اپنی سستی پر پردے ڈالنے کے لیے؟ کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. ایک دوسرے کے گلے میں ڈالنا کہ فلاں کی وجہ سے نہیں ہو سکا، اس کی وجہ سے نہیں ہو سکا. سیدھا اعتراف کرو، ہم سست ہیں، نہیں کیا ہم نے، کر سکتے تھے نہیں کیا. ارادے سستے، ہمتیں سستی، افکار سستے، عمل سست تھا ہمارا، اس وجہ سے اس نحوست میں مبتلا ہیں ہم. عاجزی، یہ کہنا کہ یہ نہیں ہو سکتا، خدا کی نعمتوں کو شمار نہیں کیا جا سکتا، یہ سست آدمی کی زبان سے جملہ نکلے، جاہلانہ جملہ ہے. لیکن اگر ایک عارف جو خدا کی نعمتوں کا شناسا ہے، جو خدا کی نعمتوں کا آشنا ہے، جس نے خدا کی نعمتوں کو سمجھا ہے، جس نے حقیقت نعمت کو درک کیا ہے، جس نے تمام خدا کی نعمتوں پہ نظر ڈالی ہے اور دنیا کو سمجھایا یہ نعمتیں خدا کی ہیں، جب وہ کہے خدا کی نعمتیں قابل شمارش نہیں، یعنی اس نے تمام نعمتوں کے عرفان کا حق ادا کر دیا ہے. جو اسے معلوم ہے نعمتوں کا دائرہ کتنا وسیع ہے. جمع ان الاحصاء عددها، عدد اتنا ہے اے پروردگار تیری نعمتوں کا، ان کو کوئی شمار نہیں کر سکتا. ونا ان الجزاء امدها، اور دائرہ اتنا وسیع ہے تیری نعمتوں کا، کوئی اس کی جزا نہیں دے سکتا، حتی تیری ایک نعمت کی جزا نہیں دے سکتا. ایک نعمت جو تو نے عطا کی ہے، کوئی انسان اس کا جزا نہیں دے، جزا شکر نہیں ادا کر سکتا. قاصر ہے انسان خدا کی ایک نعمت کا شکر ادا کرنے سے. بہترین شکر نعمت، نعمت کی شناخت ہے، اور شناخت نعمت کے بعد یہ اظہار ہے کہ اے پروردگار تیری نعمتیں اتنی فراوان ہیں، میں ان کا شکر ادا نہیں کر سکتا. امد دائرہ نعمت کو کہتے ہیں. نا دوری، نا بعید ہونا، دسترس سے باہر ہونا. دائرہ نعمت اتنا وسیع ہے کہ میری عقل کی دسترس میں نہیں ہے، میری فہم کی دسترس میں نہیں ہے. اس قدر وسیع ہے تیری نعمتوں کا دائرہ، میں شمار نہیں کر سکتا. وتفاوت عن الادراک ابدھا، اور تیری نعمتوں کا سلسلہ اتنا متصل و اتنا مسلسل ہے کہ اس کی کوئی انتہا و حد نہیں ہے کہ کہاں پہ ختم ہوگا. ابد، ابد بہت دور ہے، ابد نہ ختم ہونے والا زمانہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. تیری نعمتوں کی ابد بہت دور ہے، کوئی انسان احاطہ نہیں کر سکتا تیری نعمتوں کا سلسلہ کتنا جاری ہے. ہم نے چھوٹا سا اپنے ذہن سے کائنات بھی بنائی ہے، اپنے ذہن سے کائنات کا خالق بھی بنایا ہے، اپنے ذہن سے اس کائنات میں ایک نظام بھی بنایا ہے. جیسے اس نے اشارہ کیا تھا کہ یہ ایک بڑے معروف دانشور کا قول
کہ ہر انسان کی دنیا و کائنات الگ ہے، ایک کائنات میں نہیں رہتے سب، ہر ایک نے اپنی الگ کائنات بنائی ہوئی ہے جتنا اس کی وسعت ہے۔ کسی کی کائنات اس کا بستر ہے، کسی کی کائنات اس کا کمرہ ہے، کسی کی کائنات اس کا گھر ہے، کسی کی کائنات کچن ہے، کسی کی کائنات بیڈ روم ہے، کسی کی کائنات اس کا آفس ہے، کسی کی کائنات اس کا مال ہے، کسی کی کائنات اس کا ڈنگر ڈور ہے، کسی کی کائنات اس کی کتابیں ہیں۔ جہاں پہ وہ مشغول ہے وہی اس کی کائنات ہے، وہی اس کی کائنات ہے۔ جہاں سے لا تعلق ہے وہ اجنبی، وہ اس کا جہان شمار نہیں ہوتا، یہ کنویں کا مینڈک ہے۔ اور کچھ ہیں جو اس کائنات میں ہیں جو خدا نے بنائی ہے، اتنی وسعتوں کے ساتھ اس وسیع کائنات کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ہم نے اپنی کائنات چھوٹی چھوٹی سب نے آباد کر رکھی، اور اس کائنات کے اندر ہم خود حاکم ہیں۔ اپنے ذہن سے معاذ اللہ خدا بھی بنا لیا ہے، ایک بڑی مخلوق کو خدا بنا لیا ہے۔ مخلوق کو جب ہمارے ذہنوں میں جو بات بیٹھی ہوئی ہے آبائی دین، کہ مخلوق کو تھوڑا سا بڑا کریں تو کیا ہے؟ خدا۔ چھوٹے بچے، آپ نے بھی بچپن میں یہ باتیں کی ہوں گی، ابھی یاد نہیں ہے، اگر چھوٹے بچوں کو آپس میں باتیں کرتا ہوا دیکھیں تو وہ مثلا کارٹون دیکھتے ہیں، فلم دیکھتے ہیں یا کوئی چیز دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد تبصرہ کرتے ہیں کہ یہ چیز بہت طاقتور ہے، یہ بہت بڑی ہے مثلا، وہ کہتا ہے نہیں وہ فلاں اس سے بھی بڑی ہے، کرتے کرتے وہ آخری خدا تک جا پہنچتا ہے، کہتا ہے نہیں خدا اس سے بھی بڑا ہے۔ یعنی وہ بچے کیا کر رہے ہیں؟ مخلوق کو بڑھا رہے ہیں، حجم اس کا، طول و عرض بڑا کرتے کرتے آخری سب سے بڑی چیز اس کے ذہن میں کیا آتی ہے؟ خدا، چونکہ ماں باپ نے ایسے ہی بتایا ان کو خدا۔ مخلوق کو بڑا کر دے تو خدا بن جاتا ہے۔ اگر آپ اپنے ذہن میں ٹٹولیں جا کر، عالم وغیر عالم، ہمارے ذہن میں جو، جس طرح امام پنجم نے فرمایا کہ جو کچھ تم اپنے ذہن کی دقتوں سے خدا کا تصور قائم کرتے ہو وہ خدا نہیں ہے، وہ تمہاری مخلوق ہے۔ کل ما میزتموہ باوہامکم بادق معانیہا فہو مخلوق لکم مثلکم مردود الیکم۔ جو تم بڑی دقتوں کے بعد خدا کا ذہنی تصور قائم کرتے ہو، وہ ذہنی تصور تمہارا خدا نہیں ہے، وہ تمہارا قائم کردہ تصور ہے، تم اس کے خالق ہو، تمہاری مخلوق ہے، تمہاری طرح کی چیز ہے، تمہاری طرف ہی لوٹ کر آ رہی ہے، وہ تو خدا نہیں ہے۔ خدا ایک حقیقت ہے نہ ایک ذہنی تصور۔ اس حقیقت کے قریب ہو، وہ حقیقت کا کہنا کیا ہے؟ کہ میں تیرے اندر ہوں، تیری رگ حیات سے زیادہ تیرے قریب ہوں، مجھے لمس کر، مجھے حس کر اپنے اندر، مجھے دیکھ اپنی چشم بصیرت سے۔ امیر المومنین کو کسی نے پوچھا کہ آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ فرمایا وے حقا، تو مجھے اپنے جیسا سمجھتا ہے، تجھے موت آ جائے تو یہ سمجھتا ہے میں سنے سنائے خدا کی عبادت کرتا ہوں؟ ما اعبد ربا لم ارا، میں ایسے خدا کی عبادت نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو، لیکن میں نے خدا کو آنکھ سے نہیں دیکھا، میں نے خدا کو ایمان کی بصیرت سے دیکھا ہے۔ اور سید الشہداء فرزند فاطمہ، دیکھیں خاندان معرفت یہ ہے، تعصب کی بات نہیں ہو رہی عزیز من، تعصب کریں کیوں؟ وجہ کیا ہے تعصب کی؟ تعصب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تعصب جہالت و گمراہی ہے، لیکن اس خاندان کے علاوہ یہ میدان، جیسے ابن ابی الحدید اس سنی عالم دین نے کہا کہ یہ وہ میدان ہے جس میں علی تنہا نظر آتے ہیں، بندگی و عبودیت خدا کا میدان۔ اب دیکھیں امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میں اس خدا کی عبادت نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو، اور سید الشہداء دعائے عرفہ میں فرماتے ہیں متا غب غبتا، اے میرے رب، اے میرے پالنے والے، تو غائب ہی کب ہوا ہے جو تمہیں، جب تجھے میں ڈھونڈنے نکلوں، تو غائب ہی کب ہے؟ وہ جاہل ہیں جن کا خدا گم ہو گیا، گمشدہ خدا کی تلاش میں ہیں، کبھی کتابوں میں، کبھی باسوں میں، کبھی مناظروں میں، خدا کے ہونے پہ دلیل دو، یہ خود ایک اندھیرا پن ہے، خدا کے ہونے کی دلیل دو، کتنی غفلت ہے انسان کی۔ جیسے چمگادڑ بیٹھ کر سورج کے ہونے کی، چمگادڑیں دو بیٹھ کر دوپہر کو مناظرہ کر رہی ہوں،
ایک کہے سورج ہے دوسری کہے سورج نہیں ہے، جو سورج اس بات کر رہی ہے وہ بھی اتنی ہی چمگادڑ ہے جو سورج کا انکار کر رہی ہے۔ آخر دوپہر کو سورج کے ہونے کی دلیل چاہیے آپ کو؟ خدا غائب ہی کب ہوا ہے؟ خدا اوجل ہی کب ہوا ہے؟ خدا مخفی کب ہے؟ شدت نورانیت نے تمہاری آنکھوں کو چندیا دیا ہے۔ جب نور بہت شدید ہو جاتا ہے وہ نور نظر نہیں آتا، نہیں آتا نا۔ جب آپ دیکھیں ویلڈنگ کے جو شعلے نکلتے ہیں اس کو دیکھیں اگر آپ، تو آپ کی آنکھوں کے آگے اندھیرا آ جاتا ہے، کیونکہ نور بہت شدید ہوتا ہے۔ منع کرتے ہیں نا، کہتے ہیں نا دیکھا کرو، اس کو آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں، چندیا جاتی ہیں، وہ نور شدید ہے، آنکھیں متحمل نہیں ہو سکتی۔ نورانیت خدا بہت شدید نورانیت ہے، اتنی شدید ہے کہ ہماری بصیرتیں چندے آ گئی ہیں، ہماری بصیرتیں چندے آ گئی ہیں، ورنہ خدا غائب کب ہوا ہے؟ جمع عن الاحصاء عددها ونعى عن الجزاء امدها وتفاوت عن الادراک ابدها۔ عرض کیا تھا تفسیر کی مہلت نہیں، آخری مجلس سے آج ہماری ترجمہ ہی کامل کر دیں اس حصے خطبے کا۔ وندبهم، اب چوتھا حصہ خطبے کا شروع ہوتا ہے، تین تین جملے ہیں، ایک ہی پیراگراف کے اندر چار حصے ہیں، تین تین جملے ہیں ان کے۔ پہلا حصہ حمد و ثناء پروردگار ہے، تین جملوں کے ساتھ، الحمدللہ علامہ انعما ولہ الشکر علامہ الہما والثناء بما قدم، یہ تین جملے حمد و ثناء و شکر کے ہیں۔ تین جملے جس چیز پر یہ حمد و ثناء ہے، جس کی وجہ سے یہ حمد و ثناء ہے، تین جملے اس کے بارے میں، من عموم نعم ابتداء و سبوغ اعلاء اسداها و تمام منن والاها، تیری نعمتوں کی عمومیت پر، تیری نعمتوں کی فراوانی پر، تیری نعمتوں کی تمامیت پر یہ حمد و ثناء ہے۔ تین جملے ان نعمتوں کی معرفت سے عجز کے اظہار پر، جمع عن الاحصاء عددها ونعى عن الجزاء امدها والتفاوت عن الادراک ابدها، تیری نعمتیں اتنی وسیع و فراوان ہیں ان کا شمار نہیں کیا جا سکتا، ان کا دائرہ اتنا وسیع ہے ان کی جزا نہیں دی جا سکتی، اور ان کی انتہا تشخیص نہیں دی جا سکتی۔ اگرچہ ہم نے انتہا فرض کی ہوئی ہے، یعنی جب ہم نہیں تھے کچھ بھی نہیں تھا، اور جب ہم نہیں ہوں گے تو بھی کچھ بھی، ہمارے ساتھ کائنات کا آغاز ہوا ہے، ہمارے ساتھ ہی کائنات ختم ہو جائے گی۔ بعض پھر پوچھتے بھی ہیں کہ خدا اکیلا ہو جائے گا، بس پوچھتے بھی، پہلے سوال کرتے ہیں بسا اوقات کہ جب کچھ بھی نہیں تھا، فقط خدا تھا، تو خدا کا وقت کیسے گزرتا تھا؟ وہ آج کل تو مشغول ہے، دیکھتا رہتا ہے بندوں کے کام کہ پاکستانی کیا کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں، خبریں جبرائیل اور ملائکہ پہنچاتے رہتے ہیں اللہ تک، چونکہ یہ ہمارے مخلوق ذہن کی مخلوق ہے، یہ خدا، یہ وہ حقیقت نہیں ہے جس تک ہمیں جانا ہے، یہ بنا لی ہم نے اپنی جہالت، اپنی نادانی کے ذریعے سے بنا لی یہ حقیقت ہم نے۔ عزیز من، وہ خدا نہیں ہے جس کے جلوے نہ ہوں، وہ خدا نہیں ہے جس کے جلوے نہ ہو، وہ نور نہیں ہے جس کی نورانیت نہ ہو، وہ نور نہیں ہے جس کی شعاع نہ ہو۔ خدا کے ہمیشہ جلوے ہیں، خدا وحدہ لا شریک ہے، خدا نے یہ عالم اس لیے نہیں خلق کیا کہ خدا کا معاذ اللہ دل بہلتا رہے اپنی تنہائی سے نکلنے کے لیے، نہ، یہ خدا بڑی مخلوق ہے جو تو نے جس کو خدا کا درجہ دے دیا، حقیقت خدا یہ نہیں ہے، حقیقت خدا، آئیں اس ان معارف میں، خدا شاہد ہے تشیع کا دامن اتنا پر ہے، تشیع توحیدی مسلک ہے، پوری کائنات گھوم لیں، تعجب ہے مجھے، توحیدی ترین مکتب، توحیدی ترین مسلک، جس قدر اوج و عروج توحید کا تشیع کے اندر ہے، پوری کائنات کے مکاتب کے اندر موجود نہیں ہے۔ میں ذمہ داری کے ساتھ ایک طالب علم کے طور پر عرض کر رہا ہوں، کہیں اگر ہے، آپ اور عرفانی مسلک لے آئیں، آپ عرفا کو لے آئیں، آپ
بڑے بڑے توحید کے دعوے داروں کو لے آئیں. بہت سارے آج کل جنہوں نے توحید کی وجہ سے موحدین کا قتل عام شروع کیا ہوا ہے ان سے لے آئیں, توحید کے بارے میں بات کر کے دیکھ لیں. توحید کا وہ عالی ترین عروج, وہ معرفت کا عالی ترین نقطہ جو تشیع کے اندر ہے, اور تشیع کے ہر بات سے ٹپک رہی ہے توحید. تشیع کا اگر عنوان دیا جائے توحیدی مذہب ہے. توحید تشخص ہے تشیع کا, توحید امتیاز ہے تشیع کا. توحید کا عروج تشیع کا امتیاز ہے, ستارہ ہے تشیع کا. آپ کچھ بھی اٹھا لیں, نہج البلاغہ اٹھا لیں آپ, خطبہ جناب سیدہ اٹھا لیں آپ, خطبات سید الشہداء اٹھا لیں آپ, خطبات امام مجتبیٰ اٹھا لیں آپ, تعلیمات صادقین اٹھا لیں آپ, اور صحیفہ سجادیہ اٹھا لیں آپ, آپ کو توحید کے جلوے ایسے نظر آئیں گے. خدا شاہد ہے جن منصف با انصاف علماء نے ان متون کی طرف رجوع کیا ہے پھر انہیں چھوڑ نہیں سکے. جب یہ توحیدی جلوے انہیں نظر آئے صحیفہ سجادیہ کے, نہج البلاغہ کے و دیگر منابع کے, پھر ترک نہیں کر سکے, دور نہیں ہو سکے ان سے, فانی ہو گئے ان کے اندر. وہ توحیدی جلوے تشیع سے آ کر سمجھیں, خطبہ فاطمیہ سے سمجھیں, خدا کی حقیقت کیا ہے, خدا کی ذات کیا ہے. اب چوتھے حصے میں تین جملے نعمتوں کے حکمت و فلسفہ کے متعلق, کہ یہ نعمتیں خدا نے دی کیوں ہیں. یہ بہت اہم پہلو یہ ہے, صرف اس کی طرف اشارہ ہے, اس کی وضاحت پھر کسی وقت ہوگی آپ کی خدمت میں. وَنَدَبَهُمْ لِاسْتِزَادَتِهَا بِالشُّكْرِ لِاتِّصَالِهَا, خداوند تبارک و تعالیٰ نے مخلوق کو, اپنے بندوں کو دعوت دی ہے, بلایا ہے. ندبا اردو میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے مندوب کے طور پر, کہ فلاں ملک کا مندوب یا فلاں علاقے کا مندوب. مندوب کا لفظ اردو میں, کتابی اردو میں البتہ, استعمال ہوتا ہے. یہ سنسنی انگیز میڈیا میں نہیں ہوتا استعمال, لیکن ادبی اردو میں مندوب کا لفظ استعمال. مندوب یعنی نمائندہ, نمائندہ جو جا کر پیغام پہنچائے, ترجمانی کرے, اس کو کہتے ہیں مندوب. آج سیاسی اصطلاح بھی ہے عربوں کی, مندوب کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اور مستحبات کو بھی ندب کہتے ہیں, عبادات واجبی و ندبی. ندبی عبادتیں, بارہ کہا ہے آپ مومنینوں, عزیزان و جوانوں کی خدمت میں, عزیزان مستحبات بہت عظیم عبادت ہے, واجبات بھی عظیم ہے لیکن مستحبات بہت عظیم تر ہیں. مستحبات وہ عبادت ہے جو انسان محبت کی بنیاد پر انجام دیتا ہے. استحباب یعنی وہ سجدہ جو محبت کرواتی ہے, مستحبی سجدہ یعنی وہ سجدہ جو محبت کرواتی ہے انسان سے. ہم ان کو اہمیت نہیں دیتے, پرواہ نہیں کرتے, چھوڑ دیتے ہیں مستحبات نوافل. ایک علاقے میں گیا, مومنین نے شکوہ کیا, کہنے لگے کہ یہ جو رواج پڑ گیا ہے ہمارے یہاں, جماعتیں ملا کے پڑھتے ہیں, روٹین ہو گئی ہے. بھائی کہ ہماری احادیث میں ہے, امام علیہ السلام نے زرارہ کو کہا, زرارہ نے یہ مسئلہ پوچھا, امام علیہ السلام نے اس مجلس میں جواب نہیں دیا, بعد میں پیغام بھیجا, کہا کہ شاید زرارہ ناراض ہو گیا ہو. زرارہ بہت جید صحابی ہیں امام صادق علیہ السلام کے. کہا کہ شاید یہ شاگرد ہمارا ناراض ہو گیا ہو کہ جہاں پر اس نے سوال پوچھا تھا میں نے وہاں اس کو جواب نہیں دیا, کچھ وجہ تھی اس وجہ سے جواب نہیں دیا. پھر بعد میں امام نے قاصد بھیجا کہ جو جا کر زرارہ کو میرا یہ جواب پہنچا ہو. وہ جواب کیا ہے, انہوں نے پوچھا تھا کہ آیا ہم بغیر کسی مجبوری کے, بغیر کسی اضطرار کے مغرب اور عشاء اور زور و عصر ملا کے پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ مجبوری کے عالم میں تو پڑھ سکتے ہیں, لیکن بغیر مجبوری کے بھی پڑھ سکتے ہیں یا نہیں, یہ سوال کیا انہوں نے. امام علیہ السلام نے اس مجلس میں جواب نہیں دیا,
زرارہ چلے گئے، امام نے پیچھے بندہ بھیجا کہ جا کر اسے بتاؤ، شاید وہ ناراض ہو گیا ہو کہ میں نے جواب نہیں دیا اس کا، اسے بتا دو کہ جواب یہ ہے کہ آپ بغیر مجبوری کے بھی ملا کے پڑھ سکتے ہو، لیکن اس کو روٹین نہ بنانا۔ پڑھ سکتے ہو، کوئی عرض نہیں ہے، بغیر مجبوری کے بھی پڑھ لو، مجبوری کی وجہ سے تو پڑھ لیتے ہیں، تمام مکاتیب کا، اہل سنت کے بھی فقہا کا فتویٰ ہے کہ بغیر مجبوری اگر ہو پھر ملا کے پڑھ لیتے ہو آپ، زور اور عصر، مغرب اور عشاء، مجبوری کی وجہ سے۔ لیکن آیا مجبوری نہ ہو تو پھر بھی پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ پہلے پڑھ سکتے ہیں، چونکہ رسول اللہ نے پڑھی ہیں یہ نمازیں، آئمہ نے پڑھی ہیں یہ نمازیں، لیکن ساتھ ہی یہ تذکر دیا ہے کہ پڑھ سکتے ہو لیکن اس کو روٹین نہ بنانا۔ یہ روٹین بن جانے کا ایک ضرر یہ ہوا کہ نوافل حذف ہو گئے، خصوصاً زور و عصر کے نوافل عموماً نہیں پڑھتے، نماز زور پڑھی، فوراً اقامت پڑھی، نماز عصر پڑھی، اٹھ کے چلے گئے، مستحبات سے محروم رہ جاتے ہیں۔ یعنی محبت آمیز عبادت وہ تو فریضہ ہے، اسے نہ پڑھیں تو سزا ملے گی، لیکن جس عبادت کی طرف، جس سجدے کی طرف محبت کھینچ کے لاتی ہے، حب کے سجدے، محبت کے سجدے، وہ مستحبات ہیں۔ اور پھر ہمارے یہاں ایک اور مشکل یہ ہوئی ہے کہ ہم نے مستحبات کا معنی ایسے کیا ہے کہ ان کو بے معنی کر دیا ہے۔ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں آپ ان کا ترجمہ یا معنی ہی ایسا کرو، تفسیر ایسی کرو کہ ان کی روح ہی نکال دو۔ ہم یہ کہتے ہیں مستحبات وہ ہیں جنہیں انجام دو تو بہتر ہے، انجام نہ دو تو کوئی حرج نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، جب کوئی حرج نہیں ہے تو ٹھیک ہے، پھر بے حرج ہے۔ حرج ہے عزیز من، حرج ہے، محبت آمیز کام نہ کرنے کا حرج ہے، کیوں نہیں ہے حرج؟ اگر جس سے محبت کا، آپ اپنے بچے سے محبت نہ کریں، حرج ہے یا نہیں ہے؟ ہے یا نہیں ہے؟ وہ بچے کو بوسا نہ دو، آپ جہنم جاؤ گے؟ نہیں جائیں گے، چھوڑ دو، پھر حرج نہیں ہے۔ ہر چیز کا حرج فقط جہنم تو نہیں ہے۔ جس شخص کے ساتھ اظہار محبت ضروری ہے، اس کے ساتھ اظہار محبت کرو، اگر نہیں کرو گے حرج ہے۔ حرج یہ ہے کہ وہ آپ کی محبت کا احساس نہیں کرے گا۔ جب آپ کی محبت کا احساس نہیں کرے گا، آپ کے ساتھ محبت آمیز سلوک نہیں کرے گا۔ آپ دیکھیں جن بچوں کے ساتھ آپ محبت سے پیش نہیں آتے، وہ بھی آپ کے ساتھ احترام سے پیش نہیں آتے۔ محبت کا جواب محبت ہے، محبت کا جواب محبت ہے۔ خدا کی محبت آمیز عبادتیں کرو تاکہ خدا بھی تم سے محبت کرے۔ اللہ کی محبت سے محروم ہونا یہ حرج نہیں ہے، شدید حرج ہے۔ محبوب خدا نہ ہونا یہ حرج نہیں ہے۔ اس لیے خدا نے کہا ہے کہ جب یہ تھکے ہوئے، خستہ، اکتاہٹ والے مومن جب یہ دین کے اندر آ جائیں گے اور میرے دین کو یہ چھوڑ دیں گے، تو میں نئی قوم پیدا کروں گا۔ یا ایو الذین آمنو، اگر تم دین خدا کو چھوڑ گئے، فسوف یعطی اللہ بقوم یحبہم ویحبونا، جب تھکے ہوئے مومن جب اس طرح میری عبادتیں کریں گے، میں انہیں چھوڑ کر نئی قوم لے کروں گا۔ وہ کون ہوں گے؟ جو مجھ سے محبت کرتے ہوں گے، میں ان سے محبت کرتا ہوں، جن کا رابطہ میرے ساتھ تاجرانہ نہیں ہوگا، جو ہمیشہ کچھ مانگنے نہیں آئیں گے، جو ہمیشہ خواہشات کا ڈھیر میرے سامنے نہیں لگائیں گے، بلکہ وہ خدا سے محبت کی بنیاد پر آئیں گے، اور اللہ بھی ان سے محبت کرے گا۔ ان سے حرج ہے، حرج ہے ان کا، انسان محبت سے محروم ہو جاتا ہے۔ عموماً ہم مدرسے ہی باتیں جو ہوتی ہیں، وہ علمی باتیں مدرسے ہی باتیں ہوتی ہیں، یہ نہ ہو کہ مدرسے ہی باتوں سے محبت کم ہو جائے۔ ہم تعریفات پڑھتے ہیں، ڈیفینیشن پڑھتے ہیں، محبت کی یہ تعریف ہے، اس کی یہ تعریف ہے، استحباب کی حب بھی دل سے نکل جاتی ہے وہ تعریف پڑھنے سے۔ پہلے پڑھتے تھے، اب نہیں پڑھتے، کیوں؟ یہ کتاب میں پڑھا ہے۔ عرج نے یہ واقعہ سنا دوں آپ کو اپنے بارے میں، چونکہ یہ اب ہماری بات ہو گئی ہے تو آپ کہیں گے ساری باتیں مومنین کی کرتے ہیں، اپنی نہیں کرتے۔
یہ ایک واقعیت ہے، حقیقی واقعہ ہے، اسی پاکستان کے ایک شہر کا میں نام نہیں لیتا، وہ سارے افراد انشاءاللہ کے زندہ ہیں، وہ موجود ہیں، خدا ان کو حفظ کرے۔ ایک مومن، ان کا فرزند تھا جوان، یہ پنجاب ہی کے ایک شہر کی واقعیت ہے چند سال قبل، جوان لڑکا، بہت ہی پاکیزہ انسان، پاک فطرت والا بچہ۔ اس کے کام دیکھیں، اس کا یہ طریقہ تھا کہ وہ صبح و سویرے نماز صبح سے ایک گھنٹہ پہلے اٹھتا، مسجد میں آ کر مسجد کھولتا، نماز تہجد پڑھتا، نماز تہجد پڑھ کر پھر اذان دیتا، وہ صبح کی اذان دے کر پھر مولانا کو جا کر جگاتا پیش نماز کو، وہ آتے آ کر جماعت اعلان کرتے، اقامت پڑھتا، مسجد کا سارا دار و مدار۔ یہ اس بچے کا ایک نمونہ ہے، چھوٹا سا ایک نمونہ اس بچے کا۔ اس بچے کی یہ رغبت، یہ شوق، یہ عشق دیکھ کر اس کے والد نے چاہا کہ اس کو کیوں نہ میں دین کی راہ میں ڈال دوں، اور انہوں نے اسی شہر میں موجود دینی مدرسے میں بھیج دیا۔ دینی مدرسے میں چلا گیا بچہ، تین مہینے کے بعد یا ایک مہینے کے بعد، اب میرے ذہن میں مدت نہیں ہے، لیکن بہت مختصر مدت کے بعد بچہ چھٹی گھر آیا، شاید ایک مہینے کے بعد آیا یا تین مہینے کے بعد آیا۔ اور یہی بچہ آیا، گھر میں آ کے سو گیا، کھانا کھا کے، نماز تہجد کے لیے نہیں اٹھا، نماز صبح کے لیے بھی نہیں اٹھا، آٹھ نو بجے اٹھا آرام سے، اٹھ کے اس نے ناشتہ مانگا۔ والد نے بچے کو دیکھا، بہت پریشان ہوا، اس دن والد ڈیوٹی پہ نہیں گیا، اس دکھ کی وجہ سے کہ یہ کیا ہوا، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں۔ بیٹھا رہا کہ دیکھوں کیا کرتا ہے یہ، اٹھا، ناشتہ کیا اس نے، روٹین کے مطابق ناشتہ کر کے پھر کہیں جانے کا ارادہ کیا، والد نے بٹھا لیا کہ بیٹا آج تم نے نماز صبح نہیں پڑھی، اٹھے نہیں، کہاں نہیں پڑھی، میں سو گیا تھا، سویا رہا۔ تو کہا کہ خوب سویا رہنا تو کوئی عذر نہیں ہے، آپ کو پڑھنی چاہیے تھی۔ کہا نہیں، سویا ہوا انسان اگر نہ جاگے کوئی حرج نہیں ہے، خدا معاف کر دیتا ہے، اگر جاگتے ہوئے نہ پڑھو تو گناہ ہے، اگر سوتے رہے اور نہیں اٹھے، آنکھ ہی نہیں کھلی، آپ کی کوئی حرج نہیں ہے، بعد میں قضا کر لو۔ کہا یہ کس نے بتایا؟ کہا یہ کتاب میں لکھا ہے، مدرسے میں پڑھا ہے میں نے، فتویٰ ہے یہ۔ اور کہا مدرسے میں تو ایسے ہی ہوتا ہے، کچھ لوگ سوتے رہتے ہیں اور نہیں اٹھتے، اور نماز ان کی قضا ہو جاتی ہے، بعد میں قضا پڑھ لیتے ہیں، چونکہ فتویٰ ہے کہ کوئی حرج نہیں ہے۔ عزیز من، درست کہتا ہے یہ بچہ، لیکن ہوا کیا، ہوا کیا، اس مدرسے باس نے بچے کے دل سے محبت خدا نکال لی، اس کی پاک فطرت کے اندر ایک نقطہ ڈال دیا، اسے جواز دے دیا، اسے بہانہ دے دیا، خدا سے دور کر دیا اس کو۔ یہ مدرسوں کی تعلیم، یہ خدا پرست نہیں بناتی، یہ پیشہ ور بناتی ہے۔ قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالی نے علماء کی صفت یہ ذکر کیا، انما یخش اللہ من عباده العلماء۔ عالم کس کو کہتے ہیں؟ جس کے اندر خوف خدا زیادہ ہو۔ بڑا عالم کس کو کہتے ہیں؟ جس کے اندر خوف خدا سب سے زیادہ ہو۔ بڑا عالم اس کو نہیں کہتے قرآن کے نزدیک، بڑا عالم اس کو نہیں کہتے جس کی معلومات سب سے زیادہ ہوں، جس کی کتابیں سب سے زیادہ ہوں، جس کے شاگرد سب سے زیادہ ہوں۔ بڑا عالم وہ ہے جس کے اندر خوف خدا سب سے زیادہ ہو۔ اور خوف خدا کی علامت ہے، خوف خدا یہ ہے کہ جب انسان کے دل میں خوف خدا، چونکہ خدا وحدہ لا شریک ہے، خدا شریک قبول نہیں کرتا، کسی جگہ بھی قبول نہیں کرتا، حتیٰ خوف میں بھی شریک قبول نہیں کرتا، لہذا جو خدا سے ڈرے وہ غیر خدا سے نہیں ڈرتا، چونکہ وہ وحدہ لا شریک ہے۔ مشرکانہ خوف، جو خدا سے بھی ڈرتا ہو، غیر خدا سے بھی ڈرتا ہو، جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کسی اور سے نہیں ڈرتا۔ الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ۔ وہ جو مبلغ رسالات خدا ہیں، وہ فقط خدا سے ڈرتے ہیں، خدا کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے۔ یہ محبت کی عبادت، محبت آمیز عبادت۔ حرج ہے عزیز من،
عزیز من حرج ہے، محبت خدا دل سے نکلنا حرج ہے، محبتوں کے سجدے نہ کرنا حرج ہے، محبتوں کی عبادتیں نہ کرنا حرج ہے، محبتوں کے سجدے سے محروم ہو جانا بڑا شدید حرج ہے۔ فقط تجارت کے سجدوں کو نہ دیکھ، فقط ان عبودیتوں بندگی اور غلامی کے سجدوں کو نہ دیکھ، علوی سجدوں کو بھی دیکھ۔ علوی سجدے محبت کے سجدے ہیں کہ اے خدایا تو جنت نہ بھی بناتا، جہنم نہ بھی بناتا، علی پھر بھی تیری بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتا۔ جناب سیدہ، میں نے عرض کیا نا، سیدہ رسول کے ساتھ رشتے سے فاطمہ فاطمہ نہیں بنی، خدا کی معرفت و قرب سے فاطمہ فاطمہ بنی ہے۔ اس معرفت نے فاطمہ کو فاطمہ بنایا ہے۔ دیکھیں خطبہ توحیدی کس طرح سے جناب سیدہ بتا رہی ہیں، اے پروردگار تو نے نعمتیں دی، تو نے الہام دیا، تو نے فراوان نعمتیں دیں، تو نے عام نعمتیں دیں، تو نے تمام کی نعمتیں، اتنی زیادہ جنہیں شمار نہیں کیا جا سکتا، اتنی فراوان جنہیں گنا نہیں جا سکتا، جن کی جزا نہیں دی جا سکتی، جن کی پاداش نہیں دی جا سکتی، جن کی کوئی انتہا نہیں ہے، تو نے وہ نعمتیں عطا کی۔ کیوں عطا کی یہ نعمتیں؟ وہ فلسفہ یہ ہے، ندبہم یعنی مخلوق کو بلایا خدا نے، مندوب عبادتیں، ندبی عبادت سے بات ادھر چلی گئی، ندبہم مخلوق کو خدا نے اپنے بندوں کو بلایا، لاستزادتہا بشکر لاتصالہا، اس لیے تو نے نعمتیں دیں تاکہ تیرے بندے تیرے شکر گزار ہو جائیں۔ عزیز نعمت انسان کے اوپر ذمہ داری لے کر آتی ہے، نعمتوں کا شکر ہے، شکر نعمت بجا لانے کے لیے خدا نے نعمتیں دی ہیں تاکہ تجھے شاکر بنا دیا جائے۔ شاکر ایک مقام ہے مقامات انسانی میں سے، ہمارے نزدیک ایک لفظ ہے الفاظ میں سے، ایک عادت ہے عادتوں میں سے، شکر ہے، شکریہ نہ لفظ نہیں ہے، شکر مقام ہے مقام انسانی میں سے، خدا کی طرف سیر و سلوک کے مقامات میں سے ایک مقام مقام شکر ہے۔ وہ علماء اہل معرفت جنہوں نے انسان کے لیے سلوک و سیر کی منزلیں ذکر کی ہیں، ایک منزل شکر ہے کہ انسان خدا کے قرب میں ایک مقام پہ ایسے پہنچ جاتا ہے جہاں پر شاکر کہلاتا ہے۔ مناجات خمس عشر جو سید ساجدین علیہ السلام کی مفاتیح میں موجود ہیں، ہم ان دعاؤں کو بھی تجارت کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ عرفانی دعائیں ہیں، عرفانی دعائیں کم تر پڑھتے ہیں، تاجرانہ زیادہ پڑھتے ہیں ہم۔ یہ مناجات خمس عشر بہت عالی مضمون کی دعائیں ہیں، ان کے لیے وقت ہونا چاہیے ہمارے پاس، کم از کم ہفتے میں ایک دفعہ ان مناجات کی تلاوت کریں، ان مناجات کے معنی میں غور کریں، جناب سید ساجدین کے مذہب پہ آ جائیں۔ ہم مانتے تو ہیں امام چہارم کو اپنا امام، لیکن اس کی امامت میں نہیں آئے ابھی تک۔ اگر امامت امام چہارم میں آئے ہوتے، آج تشیع سے بڑھ کر، ایک شیعہ سے بڑھ کر توحید کا پرچار کرنے والا کوئی نہ ہوتا۔ آپ دیکھیں جس عاجزی کے ساتھ سید ساجدین بارگاہ خدا میں حاضر ہوتے ہیں، ان مناجات خمس عشر میں سے ایک مناجات، ایک دعا، دعا شاکرین ہے۔ یعنی شاکرین کی زبان کیا ہوتی ہے، شاکرین کی لینگویج کیا ہوتی ہے، شاکرین ہوتے کیسے ہیں، شاکرین سوچتے کیسے ہیں، شاکرین اثر زندگی کیسے بسر کرتے ہیں، شاکرین بولتے کیسے ہیں، شاکرین کی زندگی کے آداب کیا ہوتے ہیں، شاکرین کا لہجہ کیا ہوتا ہے۔ خدا نے نعمتیں دی تاکہ تمہیں شاکر بنائے۔ واستحمد الی الخلائق باجزالها، خداوند تبارک و تعالیٰ نے حمد کا حکم دیا کہ حمد خدا کرو، تسبیح و حمد خدا کرو۔ کیوں حمد خدا کریں، کیوں تسبیح خدا کریں؟ تاکہ یہ نعمتوں کا سلسلہ متصل رہے، کٹے نہیں، یہ جاری رہے، منقطع نہ ہو جائے۔ وَسَنَا بِالنَّدْبِ إِلَىٰ أَمْثَالِهَا، اور سنا، اور پھر خدا نے بلایا، کس لیے بلایا؟
کہ بہت خوبصورت صنعت ادبی کے لحاظ سے بہت اوج پر اب خطبہ جا پہنچا ہے کہ یہاں اس عمومی مجلس میں اس کی طرف گنجائش نہیں اشارہ کروں، کہ پہلے اس ایک صنعت لف و نشر مرتب، لف و نشر صنعت ادبی ہے جو اہل ادب سمجھتے ہیں، اب یہاں پر آپ کے ذائقوں کے خراب نہ کیا جائے، لیکن بہت خوبصورت صنعت ہے یہاں پر جو حضرت سیدہ نے اس خطبے میں ادبی شاہکار اس معرفت کے اظہار میں بیان کیا. پہلے فرمایا الحمدللہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم والثناء بما قدم، اس کے مطابق فرمایا وندبہم لاستزادتہا بالشکر لاتصالہا واستحمدا الی الخلائق باجزالہا وسنا بالندب الی امثالہا. خداوند نے فرمایا کہ او میری حمد کرو، میری تعریف کرو تاکہ ان جیسی نعمتیں تمہیں مسلسل عطا کرتا رہوں، یہ سلسلہ نعمت کٹنے نہ پائے، رکنے نہ پائے. بہت ساری نعمتیں خدا اس وقت اٹھا لیتا ہے جب بندے شاکر نہیں ہوتے. اس موضوع کی طرف توجہ کریں، آگاہ دھیان دیں، یہ بہت اہم موضوع ہے کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں اس وجہ سے پیش آئے کہ بہت ساری نعمتیں خدا نے پاکستان کی سرزمین سے اٹھا لی ہیں، نعمت امن و عامہ اٹھا لی ہے، نعمت حکومت صالحہ اٹھا لی ہے، نعمت ہمدردی اٹھا لی ہے، نعمت اخوت اٹھا لی ہے، نعمت وحدت و اتحاد امت کے اندر اٹھا لیا ہے، نعمت حسن ظن کو اٹھا لیا ہے، نعمت اعتماد اس امت کے درمیان سے خدا نے اٹھا لیا ہے. آج شیعہ شیعہ پہ اعتماد نہیں کرتا، شیعہ شیعہ کا بھائی نہیں ہے، آج مسلمان مسلمان کا بھائی نہیں ہے، شیعہ سنی میں نفرت ہے، پاکستانی پاکستانی کے ساتھ عناد رکھتا ہے. کتنی نعمتیں خدا نے ہمارے درمیان سے اٹھا لی، کیوں اٹھا لی؟ جناب سیدہ فرماتی ہیں، سیدہ نے رسول اللہ کی رحلت کے بعد امت کو متوجہ کیا تھا کہ خبردار رہو کہ جب بھی تم نے خدا کی نعمتوں کا شکر چھوڑ دیا خدا تم سے نعمتیں اٹھا لے گا. وہ اخوت جو رسول اللہ نے تمہارے اندر پیدا کی تھی، یوں نہیں کہ خدا نے یہ نعمتیں تمہیں دی تو اب لے گا، نہیں، یہ عربوں کے پاس اور مسلمانوں کے پاس اور امت رسول کے پاس ہمیشہ رہیں گی، ایسے نہیں ہے. یہ نعمتیں دی کسی سبب سے دی، جس دن وہ سبب اٹھ گیا یہ نعمتیں بھی اٹھ جائیں گی. یہ نعمتیں خدا نے کیوں دی؟ اخوت خدا نے کیوں دی؟ رسول اللہ نے آ کر اس امت کے اندر اخوت قائم کی، بھائی چارہ قائم کیا، انہیں ایک دوسرے کا بھائی بنایا، انہیں ایک دوسرے کا خیرخواہ بنایا، انہیں ایک دوسرے کا ہمدرد بنایا، انہیں ایک دوسرے کا ساتھی بنایا، انہیں ایک دوسرے پر ایثار کرنے والا بنایا، انہیں ایک دوسرے کا فداکار بنایا. اسی امت رسول کا حصہ آج پاکستان کے اندر رہ کر ایک دوسرے کا قتل و غارت کر رہے ہیں اور اس کو عبادت سمجھ کر کر رہے ہیں. کون سی نعمت خدا نے اٹھا لی وہ کیوں اٹھا لی؟ اس لیے کہ یہ قوم شکر گزار نہیں ہے، شاکر نہیں ہے. جناب سیدہ نے یہ خطبہ، بہت اعلی خطبہ، پوری ملت کے لیے، قیامت تک آنے والوں کے لیے دیا کہ برحضر رہو، ہوشیار رہو، خبردار رہو. یہ نعمتیں جو میرے بابا کی وجہ سے خدا نے تمہیں دی، یہ نعمتیں جو تمہیں شاکر ہونے کی وجہ سے دی، یہ نعمتیں اٹھ جائیں گی اگر تم نے شاکر نہ ہوئے. اور بی بی فرماتی ہے مجھے نظر آ رہا ہے، تمہارے اس پہلے اقدام سے نظر آ رہا ہے کہ تم ناشکری کی راہوں پر چل نکلے ہو، تم کفران کی راہوں پر چل نکلے ہو. عزیز ایمان، پیروان فاطمہ زہرا و پیروان امیر المومنین و پیروان رسول اللہ، راہ فاطمہ تو زہرا شکر نعمت ہے، حب خدا ہے. آج بھی ہم اگر شاکر بن جائیں خدا وہ نعمتیں پھر عطا کرے گا ہمیں. اس زمانے میں خدا نے دی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں یہ ملت ایران ناشکری ترین ملت تھی. آج جو ہمارے ملک کے حالات ہیں اس سے کہیں زیادہ بدتر ان کے حالات تھے. امریکہ کہیں زیادہ مسلط تر تھا ایران کے اندر پاکستان کی نسبت، امریکہ کا زیادہ اثر رسوخ تھا. یہ ملت کہیں زیادہ ذلیل تھی، غلام تھی، ان کے اندر تفرقہ تھا، ان کے اندر نفاق تھا، ان کے اندر کجروی تھی، ان کے اندر بیرا روی تھی، ان کے اندر گمراہی تھی، ان کے اندر فسق و فجور تھا، ان کے اندر فاحشہ تھا. کیونکہ شکر گزار نہیں تھے. شیعہ تھے،
حسین حسین کرتے تھے، حرم بھی تھے آئمہ کے، زیارات بھی کرتے تھے، لیکن شاکر نہیں تھے، شکر کے مقامات ہیں۔ شکر کا پہلا مرتبہ یہ ہے کہ اسے زبان پہ لاؤ، خدا کی نعمت کا تذکر زبان پہ لاؤ، اظہار کرو یہ کہ نعمت خدا ہے، کافر نہ بنو۔ شکر نعمت کا دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ اس نعمت کو کام میں لاؤ، اسے عمل میں لاؤ، اس نعمت کو اختیار کرو، اسے عمل میں لاؤ۔ اور شکر نعمت کا تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ نعمت، جس طرح بی بی فرما رہی ہیں، نعمت انسان کے اوپر ذمہ داریاں ڈالتی ہے، کوئی نعمت ایسی نہیں ہے جو اپنے ساتھ ذمہ داریاں نہ لائی ہو۔ اگر خدا نے بچہ دیا ہے تو ذمہ داریاں بھی ساتھ لے کر آیا ہے، نعمت تو دی اللہ نے لیکن ذمہ داری بھی ساتھ دے دی۔ اگر خدا نے علم دیا ہے، یہ علم ذمہ داریاں ساتھ لے کر آیا ہے، یہ نہیں کہ علم لے لے ذمہ داریاں چھوڑ دے، بچہ لے لے ذمہ داریاں چھوڑ دے، منصب لے لے ذمہ داریاں چھوڑ دے، مال لے لے ذمہ داریاں چھوڑ دے، یہ سب کے سب غاصب فاطمہ کے، غاصب حق کے فاطمہ ہیں کہ جنہیں خدا نے نعمتیں دی ہیں لیکن نعمتوں کی ذمہ داریاں ادا نہیں کر رہے۔ بی بی انہیں غاصبوں کے سامنے بیٹھ کر انہیں یہی تو متوجہ کر رہی تھی کہ تم نے نعمتیں لے لی، ذمہ داریاں چھوڑ دی، غاصب حقوق کے فاطمہ ہیں۔ ہم یوں تو نہ ہو کہ فدق لینے والا غاصب ہو، خمس لینے والا کھانے والا غاصب نہ ہو۔ مال اگر اللہ نے دیے، ساتھ ذمہ داریاں بھی دیے، مال لے لو ذمہ داریاں نہ لو، اولاد دے دے خدا ذمہ داریاں نہ دے، یہ اولاد اللہ نے دیے، فاطمہ کا واسطہ دے کر اللہ سے لی، حسین کا واسطہ دے کر اللہ سے لی، اور اس کو پھر بھیج دیا لیبر بنا کر شیطانی نظام کے لیے۔ شاکر نہیں ہے تو اپنی اولاد کا، تو نے اللہ سے اولاد لی، اسے بنایا کیا، اسے بھیجا کہاں؟ یہاں سے بڑا اہم موضوع شروع ہوتا ہے، لیکن متاسفانہ ہماری فرصت یہاں تمام ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اگر توفیق دی اس خطبے کی تفسیر کی، اس کو جاری رکھیں گے باقی ایام میں انشاءاللہ آنے والے میں۔ درود پڑھیے محمد والے محمد پر۔ ان نعمتوں میں سے عزیزان، نعمتیں تمام نعمتوں میں سے، کامل ترین نعمتوں میں سے، وہ اتم نعمتوں میں سے خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ نعمت عطا کی ہے ہمیں کہ ہمیں ہمارے دلوں کے اندر محبت رسول و خاندان رسول ڈال دی ہے۔ اس محبت کے بھی ذمہ داریاں ہیں، اس کے بھی تقاضے ہیں۔ جناب سیدہ سے محبت کرنا یہ معمولی نعمت نہیں ہے عزیز من، اس کی قدر جانو۔ اولاد فاطمہ سے محبت کرنا معمولی نعمت نہیں ہے۔ ایک شخص امام صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور آ کر شکوا کرنے لگا کہ مولا میں فقیر ہوں، میں نادار ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ امام نے فرمایا تو بہت غنی ہے۔ وہ کہنے لگا میرے تن پہ کپڑا نہیں ہے، میرے رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، میرے کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، آپ فرما رہے میں بہت غنی ہوں۔ امام نے فرمایا تو بتا آیا تیرے دل میں ہماری محبت ہے یا نہیں ہے؟ کہنے لگا مولا دل میں آپ کی محبت ہے۔ امام نے فرمایا جس دل میں اہل بیت کی محبت ہو وہ فقیر نہیں ہے، فقیر وہ انسان ہے جس کے دل میں خدا و اولیاء خدا و رسول و آل رسول کی محبت نہ ہو۔ آپ غنی لوگ ہو، اس نعمت کا شکر ادا کرو۔ وہ ایک شکرانہ نعمت یہ ہے کہ جب بھی یہ ایام آتے ہیں، ان ایام میں ذکر کرو، ذکر فاطمیہ کرو، ذکر ایام علوی کرو، ذکر ایام حسینی کرو، ذکر ایام مہدوی کرو۔ یہ شکر نعمت ہے، اس ذکر کو عام کرو، اس معرفت کو عام کرو۔ دنیا در اہل بیت پہ آئے گی، اسے خدا کی معرفت حاصل ہو جائے گی۔
جب تک در اہل بیت پہ نہیں آتے ہدایت نہیں پا سکتے، در اہل بیت سے ان کو نور ملے گا، لیکن در اہل بیت ہدایت کا در، جن زحمتوں سے ہدایت کا در بنا وہ صرف اہل بیت ہی برداشت کر سکتے ہیں۔ در زہرا بہت عظیم در ہے، اگرچہ امت نے جلا دیا لیکن بہت عظیم در ہے۔ یہ وہ در ہے جہاں فرشتے اجازت لے کے آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس دنیا سے رحلت کر رہے تھے، جناب سیدہ کی آغوش میں سر اقدس رسول اللہ تھا اور بی بی رو رہی تھی، باہر دستک ہوئی، بی بی نے فرمایا آنے والے تجھے معلوم نہیں میرے بابا کی حالت، میرے بابا کی طبیعت ناسازگار ہے، یہ ملنے کا وقت نہیں۔ تھوڑی دیر بعد پھر دستک ہوئی، بی بی نے وہی جواب دیا۔ جب تیسری مرتبہ دستک ہوئی، رسول اللہ نے آنکھیں کھولیں، فاطمہ کی طرف دیکھا اور فرمایا فاطمہ میری بیٹی، یہ آنے والا کسی سے اجازت لے کر نہیں آتا، یہ کسی سے اجازت لے کر نہیں آتا، فاطمہ تیرے احترام میں دستک دے رہا ہے، زہرا تیرے احترام میں دستک دے رہا ہے، اسے اجازت دے دے، یہ ملک الموت ہے، یہ بغیر اجازت کے آتا ہے۔ وہ در جہاں جبریل آتا تھا، جہاں جبریل آتے تھے اور اجازت لے کر بارگاہ فاطمہ میں حاضر ہوتے تھے، آج امت اس در پہ حاضر ہوئی، ایندھن لے کر حاضر ہوئی، کینہ لے کر حاضر ہوئی۔ نہ جانے کون سا چھپا ہوا کینہ تھا جو در فاطمہ جلا کر انہوں نے نکالا۔ جناب سیدہ نے وصیت کی امیر المومنین کو، علی مجھے رات کو دفنانا، مجھے رات کو کفنانا، مجھے رات کو غسل دینا۔ امیر المومنین نے وصیت پر عمل کیا، رات کو غسل دیا، رات کو کفن دیا، رات کو جنازہ اٹھایا، رات کو لے گئے بقیع کی طرف دفن کرنے کے لیے، اور ساتھ فرما دیا جناب حسن مجتبیٰ کو، حسن دھیان رکھنا کوئی اور جنازے میں شریک نہ ہو رات کی تاریکی میں۔ علی جنازہ اٹھا کے لے جا رہے ہیں، تھوڑے فاصلے پر قدموں کی آہٹ سنائی دیتی ہے، امیر المومنین فاطمہ فرماتے ہیں بیٹا حسن جا کے دیکھو کون آ رہا ہے، کسی کو اجازت نہیں زہرا کے جنازے میں آنے کی، جا کر دیکھو کون آ رہا ہے۔ جناب حسن جاتے ہیں، واپس آ کر بتاتے ہیں بابا چھوٹی بہن زینب آ رہی ہیں، وہاں کے جنازے کے ساتھ ساتھ علی نے جنازہ روک دیا، کہا حسن جلدی جاؤ زینب کو جا کے گھر میں چھوڑ کے آؤ، زینب کی یتیمی کی پہلی رات، زینب کو جا کر گھر میں چھوڑ کے آؤ، میری بیٹی اندھیرے میں، شاید اس اندھیرے میں کوئی نامحرم کھڑا ہوا میری زینب کو دیکھ نہ رہا ہو۔ اے علی آپ جو پسند نہیں کرتے، آپ کی بچی زینب ماں کے جنازے کے ساتھ رات کی تاریکی میں باہر آ جائے، اے علی اے کاش اس بازار کوفہ میں ہوتے جہاں فاطمہ کی بیٹی ماں کی سنت پہ عمل کر رہی تھی، جب ماں گئی خطبہ دینے کے لیے، روایات میں لکھا ہے جب ماں گئی خطبہ دینے کے لیے بی بی نے مکنہ بھی پہنا ہوا تھا، مکنے کے اوپر بڑی چادر بھی اوڑھی ہوئی تھی، اور مسجد کے جس حصے میں بی بی نے خطبہ دیا وہاں سامنے ایک پردہ بھی لٹکایا گیا تھا، بی بی نے مردوں کے سامنے کھڑے ہو کر خطبہ نہیں دیا، سامنے ایک چادر پردہ لٹکایا گیا، جناب سیدہ نے اس پردے کے پیچھے جا کر خطبہ دیا، لیکن پہلے گئی
جا کر مسجد النبوی میں بیٹھ گئی اور فریاد کر کے روئی. جناب سیدہ کی فریاد سے مسجد میں بیٹھا ہر آدمی رونے لگا, ایک کہرام بپا ہو گیا. میں کہوں گا بی بی آج آپ کی بیٹی بازار کوفہ میں آپ کی سنت پہ عمل کر رہی ہے, آج زینب کے خطبے کا وقت آ گیا ہے, کس طرح خطبہ دے رہی ہے, کس طرح خطبہ دے رہی ہے. سر پہ ردا نہیں ہے, ہاتھ رسن میں بندے ہیں اور نامحرموں کا مجمع ہے, تماشائی کھڑے ہیں, آئے ہیں تماشا دیکھنے کے لیے, بے وفا کوفی کھڑے ہیں اور بی بی خطبہ دے رہی ہے. ان کو ندا دے کے کہہ رہی ہے, الا یا اہل الکوفہ, اے کوفہ والو سنو, فاطمہ کی بیٹی کچھ کہنا چاہتی ہے. کل فاطمہ کا خطبہ سنا, آج فاطمہ کی بیٹی کا خطبہ سنو. جب خطبے کی آواز آئی تو جس طرح بعضوں نے شک کیا یہ خطبہ فاطمہ علی کا خطبہ ہے, اس مجمع میں نابینا موجود تھا, سن کر کہتا ہے لوگوں عجب بات ہے کہ میرا مولا دنیا سے بڑا عرصہ ہوا چلے گئے, علی کا خطبہ آج کون پڑھ رہا ہے. جب بتایا گیا نابینا علی کی بیٹی خطبہ دے رہی ہے, کہنے لگا سبحان اللہ, میں تو یہ سمجھا تھا کہ میرے مولا کے بعد میرے مولا کا بیٹا حاکم بنے گا, یہ کیا ہوا, حسن حسین کہا گئے کہ زینب حاکم بن کر آ گئی. کہا نابینا علی کی بیٹی حاکم بن کر نہیں, امیر بن کر نہیں, اسیر بن کے خطبے دے رہی ہے. جب اسارت کا نام آیا سر پیٹ کے کہنے لگا, اے کاش میری آنکھیں ہوتی میں بھی اپنے مولا کی اولاد کو دیکھتا. کہنے والے نے کہا نابینا جا کر اللہ کا شکر بجا لا, تیری آنکھیں نہیں تو وہ منظر نہیں دیکھ رہا جو ہم دیکھ رہے ہیں. رو کر کہتا ہے مومنو مجھے جلدی بتاؤ کیا دیکھ رہے ہو. کہا سن نہیں پاؤ گے, کیا منظر ہے. کہا علی کی بیٹی بے ردا ہاتھ سر ہاتھ بندے ہوئے اور سامنے نیزے پہ بھیا کا سر ہے اور چھوٹے چھوٹے بچے سروں پہ خاک پڑی ہے اور گالوں پہ تماچوں کے نشان. لعنة الله على الظالمين, فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم, يا الله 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 يا الله. خدا بندہ بحق فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا, خدا بندہ بحق فاطمہ زہرا, بحق اولاد فاطمہ, بحق رسول اللہ, پروردگار ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو مریض ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما, خداوندہ جو ملتمس سے دعائیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما, جو مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کر شر و بلیہ سے محفوظ فرما. خداوندہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں, بحق فاطمہ زہرا پروردگارہ ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما, امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما, امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما, تمام مظلوم ملتوں کو نجات عطا فرما, مخصوصا ملت مظلوم فلسطین کو نجات عطا فرما, ملت مظلوم کشمیر کو رہائی عطا فرما, ملت مظلوم بحرین کو نجات عطا فرما, آل خلیفہ کو نیست و نابود فرما, ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما, حزب اللہ کو کامیابی نصیب فرما, سید مقاومت سید حضرت نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما,
انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، ملک کے اندر امن و امان برقرار فرما، ملک کے اندر دہشت گردی، فرقہ واریت، فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ملت پاکستان کے اندر بیداری و شعور عطا فرما، اس ملت کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما۔ خداوند بحق محمد و آل محمد، پیروان امیر المومنین، محبین جناب سیدہ زہرا، عزاداران سید الشہداء علیہ السلام، جہاں کہیں بھی ہیں، بالخصوص پاکستان میں، کوئٹہ میں، گلگت میں، پارا چنار میں، کراچی میں، دیگر مقامات پر، پروردگارہ تمام مومنین کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما۔ خدا بندہ دشمنان تشیع و عزاداری اگر لائق اصلاح نہیں ہیں، انہیں نیست و نابود فرما۔ خدا بندہ بحق محمد و آل محمد، ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما، ان جوانوں کے اندر بیداری و شعور عطا فرما۔ خدا بندہ بحق محمد و آل محمد، مدارس دینیہ، حوزہائے علمیہ، پروردگارہ انہیں اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرما، علماء کرام، مراجع اعظام، انہیں اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرما، انہیں صحت و سلامتی عطا فرما، ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، جو خدمت گزاران دین ہیں ان کی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس مرکز علمی کی تکمیل فرما، اسے اپنے مقاصد میں کامیاب ہونے کی توفیق عطا فرما، اس مرکز علمی میں جو مشغول ہیں، جو کسی حوالے سے خدمت گزار ہیں، پروردگارہ ان تمام مومنین کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ خدا بندہ بحق محمد و آل محمد، اپنے ولی حق، ولی اللہ العظم، اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے، آپ اپنے مرحومین کے لیے، بالخصوص شہداء کے لیے، وبالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے، سورہ فاتحہ۔